बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। रोज़ाना आपका हमारा साथ होता है और हम जो कहते हैं ना, जो हॉट टॉपिक होते हैं उन पर बात करते हैं, कोशिश करते हैं। का हॉट टॉपिक भाई एक ज़माना था साइम के लोग पूछा करते थे, वो ज़माना खैर अभी भी है, बहुत पुरानी बात नहीं है। जब पूछते तुम्हारे घर बिजली का बिल कितना आया, मेरे घर तो बिजली का बिल इतना आया। अब क्यों ये डिस्कशन होती थी? क्योंकि इतने बिजली के बिल आ रहे थे इस ज़माने में। अब पता है आपको क्या हो रहा है कराची में? क्या? कराची में ई चालान शुरू हुआ है, ताज़ा। तो अब ये लोग पूछ रहे हैं क्या तुम्हें ई चालान आया? अब लोग पूछ रहे हैं तुम्हें कितना जुर्माना ना हुआ। वो कह रहे हैं जी मुझे तो इतना जुर्माना हुआ, और चालान भी जी बड़े बड़े हो रहे हैं। तो कराची में ट्रैफिक ई चालान इस वक्त हर शहरी के लिए एक मौजू है और हर शहरी दूसरे से ई चालान और जुर्माने पर बात कर रहा है। अब ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है वो ये है कि ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर अगर मैं आपको स्टैट्स बताऊं तो सिर्फ 3 दिन अभी हुए, मतलब इसको इम्प्लीमेंट हुए तो 3 दिनों में 11,000 से ज़ायद ई चालान किए जा चुके हैं। अब ज़ाहिर है कराची शहर भी बड़ा है, लेकिन आप सोचें खिलाफ वर्जियों का अंदाज़ा लगाएं। और अभी तो सिर्फ ये 10,000 कैमरे हैं, 50,000 लगने टोटल। तो ज़्यादातर चालान जी सीट बेल्ट ना बांधने, ओवर स्पीडिंग, हेलमेट ना लगाने, ट्रैफिक लेन के गलत इस्तेमाल। ट्रैफिक लेन का वैसे लोगों का आइडिया हो जाता है, अच्छा मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल और रॉन्ग वे पर आने जाने से है। ट्रैफिक पुलिस ने मुतनब्बा किया है कि हर गाड़ी चलाने वाले के पास लाइसेंस ज़रूरी है, वरना बगैर लाइसेंस मोटरसाइकिल चलाने वाले पर 20,000 का चालान होगा। छोटी बड़ी गाड़ियों की स्पीड की हद जो है वो 60 किलोमीटर फी घंटा मुतय्यन की गई है। इससे ज़्यादा स्पीड अगर होगी तो गाड़ी चलाने पर ओवर स्पीडिंग का टिकट मिलेगा। अब MQM पाकिस्तान ने ई चलान के खिलाफ सिंध असेंबली में तहरीक अल्तवा जमा करवा दी है, जिसमें मौक़िफ़ ये इख्तियार किया उन्होंने कि कराची में ट्रैफिक इंतजामात और रोड सेफ्टी इकदामात के बगैर इलेक्ट्रॉनिक चलान का नफाज किया गया। सूबे में टूटी फूटी सड़कें हैं और उन सड़कों के वजह से हादसात हो रहे हैं। गैर फाल ट्रैफिक सिग्नल्स, सड़क के निशानात, आपके ज़ेब्रा क्रॉसिंग, आपके ट्रैफिक साइन बोर्ड्स की कमी है। जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं होता इलेक्ट्रॉनिक चलान सिस्टम को मुअत्तल रखा जाए। ये MQM का अच्छा, ये सियासी जमातें जी अपना अपना मौक़िफ़ ला रही हैं। जमात इस्लामी तो यहाँ तक कह रही है जी सड़कें कच्चे के इलाके की हैं और चालान दुबई वाले आपने रखे हैं। फिर वो पंजाब की मिसाल दे रहे हैं, कह रहे हैं वहाँ पे जी 200-500 रखा जाता है, या मोटरसाइकिल वाले पर 5,000 जुर्माना रखा गया है। अब ये एक अलग डिबेट है, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है उसको अगर हम बात करें तो आखिर ये जो चालान हुए हैं किन इलाकों में हुए हैं, किन खिलाफ वर्जियों पर हुए हैं और शहरी इस हवाले से क्या मौक़िफ़ रखते हैं, इस पर हम बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि देखें जी बहुत सारी जगहों पर सिग्नल्स नहीं हैं, सिग्नल्स हैं तो वो काम नहीं करते, साइन बोर्ड्स नहीं है। अब स्पीड लिमिट उन्हें पता कैसे चलेगी जी? अगर वो शारा मिल्लत से जी जा रहे हैं, शहीद मिल्लत रोड से जा रहे हैं, तो बताइए उन्हें कैसे पता चलेगा अगर वहाँ पर साइन बोर्ड्स नहीं हैं? तो ये तमाम चीज़ें, बाकी ठीक है भाई, हेलमेट लगाएं और सीट बेल्ट लगाएं, लेकिन ज़रा जानते हैं नज़ीर शाह से वो हमें क्या बता रहे हैं। शहर कायदे में ई चालानिंग सिस्टम का निफाज तो कर दिया गया, लेकिन क्या ट्रैफिक इंजीनियरिंग ब्यूरो की जानिब से उन तमाम तकाज़ों को पूरा किया गया जिसकी वजह से शहरी को ये पता चल सके कि ज़ेब्रा क्रॉसिंग कहाँ पर है, कहाँ स्पीड हल्की करनी है, कहाँ मामूल के मुताबिक गाड़ी चलानी है। हम सिविक सेंटर में KDA के दफ्तर पहुंचे जहां पर ट्रैफिक इंजीनियरिंग ब्यूरो का दफ्तर मौजूद है। हम यहां सामने इस इमारत में जाएंगे और देखेंगे कि आखिर क्या वजह है कि कराची में किसी जगह पर कोई साइन नज़र नहीं आता जो शहरियों की रहनुमाई कर सके। ये बताइएगा कि कराची में ई चालान का ये निफाज कर दिया गया है, तो शहरियों की जानिब से सिर्फ ये सवाल पूछे जाते हैं कि कहीं पर स्पीड लिमिट हो या कहीं पर कोई प्रिकॉशंस हो कि यहाँ पर आप स्पीड हल्की करें या आगे अस्पताल है, आगे स्कूल है। मैक्सिमम मेरी रिपोर्ट के मुताबिक तो साइंस सब जगह मौजूद है, ऐसा नहीं है। ये रिपोर्ट नहीं है कोई ऐसी जगह के ऐसी इशारा हो जहाँ नहीं है, आप हमें रिपोर्ट करें, श्योरली उसको मेंटेन करेंगे। मैं आपको जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, शारा फैसल पर एक साइन बोर्ड नहीं है, मेट्रोपोल से लेके एयरपोर्ट तक, एयरपोर्ट से वापस मेट्रोपोल तक। मैं कंसर्न डायरेक्टर से बात कराता हूँ, बात बताएं इसका मामला। आप ये बताएं, ये जो साइंस यहाँ दफ्तर में रखे हुए ये रोडों पर क्यों नहीं है? नहीं, रोडों पर मौजूद हैं। किस जगह? हर जगह मौजूद हैं, जहाँ जहाँ लगते हैं। मेरे पास रिकॉर्डिंग मौजूद है, कोई साइन बोर्ड नहीं है। कहाँ नहीं? शारा फैसल पर कोई साइन नहीं है, कोई स्पीड लिमिट नहीं है, किसी जगह ये नहीं है कि 60 की लिमिट का कहीं पर नहीं है, 30 की लिमिट का कहीं पर नहीं है, ना हैवी गाड़ी के ना आम गाड़ी के लिए। नहीं, ऐसा नहीं है। शारा फैसल पे तो मुमकिन ही नहीं है कैसे साइन ना हो। आप हमारे साथ चले, हम आपको अभी दिखाते हैं। नहीं, आप अभी सर्वे करके आए ना, आप दिखा दीजिए। कराची के शहरी
पहले 6 घंटे में 1.25 करोड़ के चालान उनको जारी होते हैं, दूसरे दिन 24 घंटे के अंदर उनको 4,301 चालान उनके जारी होते हैं। ये चालान बढ़ते बढ़ते शायद 10,000 तक भी जा पहुँचे। शहरियों को ये शिकवा है कि सड़क पर कोई साइन मौजूद नहीं होता, तो उनकी जानिब से कहा गया है कि साइन बोर्ड मौजूद है जो हमें नज़र नहीं आया, लेकिन उनका ये कहना है कि अगर आपकी शिकायत है तो हम ज़रूर इसका अजाला करेंगे। जी तो जी, नज़ीर ये आंखों देखा हाल बता आंखों रहे देखा थे। हाल बता रहे थे। तो फिर अब बात भी कर लेते हैं, हमारे साथ डीआईजी ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह साहब मौजूद हैं स्टूडियोज में। थैंक यू वेरी मच शाह अस्सलाम साहब, वालेकुम। आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, ऑब्वियसली वी हैड टू स्टार्ट फ्रॉम समवेयर सर। बट अभी जिस तरह नज़ीर बताया थे, शाहराह फैसल के ऊपर साइन बोर्ड्स नहीं है, कहाँ पर स्पीड 30 रखनी है, कहाँ पर 60 रखनी है, ऑब्वियसली हैवी ट्रैफिक के लिए 30 और नॉर्मल गाड़ी के लिए 60। उसके बाद कहाँ पर आपने हॉर्न नहीं करना, कहाँ पर स्कूल है, ज़िब्रा क्रॉसिंग है, ये साइंस नहीं है। तो डू वी हैव द इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर दिस इंटायर प्रोसेस to run smoothly? Actually, thank you first of all for having me again on your show. We have been talking about this issue इतने अरसे से, 6 महीने से मैं आ रहा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी किक स्टार्ट तो हो गया है, लेकिन यू सी ऑल द डिपार्टमेंट्स विल फॉल इन लाइन। उनको अपना काम अभी करना होगा। और रही बात जो है ना स्पीड बोर्ड्स की या लिमिट बोर्ड्स की, तो वो जो डिजिटल स्क्रीन्स हैं उस पर तो ये हमने चलवा दिए हैं, जो कि हम कर सकते थे। लेकिन ग्राउंड के ऊपर बोर्ड्स शायद ये इनके बकौल लगे हुए हैं और नज़ीर शाह के बकौल नहीं लगे हुए, तो ये भी लग जाएंगे। एक्चुअली जो अभी ओवर स्पीडिंग के फ़ाइन्स हो रहे हैं वो बड़ी गाड़ियों के हो रहे हैं, जिनको पता है कि अक्रॉस द बोर्ड 30 से ऊपर वो नहीं चल सकती, और उनके अंदर ट्रैकर्स लगे हुए हैं, और ट्रैकर्स ही हमें बताते हैं कि किस जगह पर टैंकर, डंपर, ट्रेलर, बस या मज़दा ओवर स्पीड कर रहा है। क्योंकि इसी हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा इशू था वो इनिशियली ट्रैफिक और फेटल एक्सीडेंट्स का था। तो फेटल एक्सीडेंट्स में बड़ी गाड़ियों का एक किरदार था। अब उनको हमने रेन इन किया है इसी सिस्टम की बदौलत, जो कि एक पार्ट है हमारे ट्रैक्स का या ई टिकटिंग क्या का। ये जस्टिफाइबल होगा? क्योंकि देखें शहरियों को नहीं मालूम, मैं एक आम शहरी के हवाले से बात करूँ, ज़्यादातर जो बाइक सवार हैं कराची में बड़ी तादाद में हैं, उन पे भी चालान हुए हैं इन 3 दिनों एक्चुअली में। देखे ना, उनके हेलमेट पहनना ये सबको पता है। जो बाइकर्स ओवर के स्पीडिंग, स्पीड लिमिट की बात कर रहे हैं। ओवर स्पीडिंग के चालान जो है बाइकर्स के नहीं हो रहे हैं। उनके सिर्फ जो हो रहे हैं वो या मोबाइल फ़ोन पर बात कर रहे हैं, या जहाँ पर रेड सिग्नल्स काम कर रहे हैं और वो बाय चॉइस उसको जंप कर रहे हैं, या वो जो है हेलमेट नहीं पहन रहे हैं, या उनकी हेडलाइट्स काम नहीं कर रही हैं, या बैक लाइट्स काम नहीं कर रही हैं। दीज आर द जो है ना, अच्छा वन वे जो वायोलेट कर रहे हैं, वहाँ लिखा भी हुआ है, सबको पता है कि ये वन वे है, डबल रोड है, एक तरफ से जाना है तो दूसरी तरफ से आना है। यू जस्ट कैन नॉट गो बाय चॉइस इन ईदर डायरेक्शन। तो वो जो है ना हैवी। लेट्स सपोज लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ यूनिवर्सिटी रोड, वहाँ तो कोई रास्ते ही नहीं है ऐसे कि यूनिवर्सिटी रोड पे कोई वहाँ तो टिकटिंग नहीं हो लोग रही। जी देखिए मैं नहीं, आपको कल को वहाँ कैमरास लगते हैं, हाँ, तो पहले जब वो- तो आपको सिस्टम of इन course, प्लेस करना होगा। ऑफ कोर्स देखिए ना, पहले आप यू कैन नॉट पुट द कार्ट बिफोर द हॉर्स। आपने पहले आपने रोड्स बनाने, इंफ्रास्ट्रक्चर देना, उसके बाद ही वहाँ टिकट इशू कर सकते हैं। अभी कराची के अंदर उन सड़कों के ऊपर जहाँ पर हमारा रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, जहाँ पर हमारे सिग्नल्स काम कर रहे हैं, जहाँ पर स्टॉप लाइन्स हैं, ज़ीब्रा क्रॉसिंग्स हैं, टिकट्स तो वहीं इशू होंगे। क्योंकि आपको जब टिकट की तस्वीर आएगी तो नेचुरली आपको अगर रेड लाइट ही काम नहीं कर रही होगी तो हाउ कैन यू बी फाइंड। और जहाँ पर स्टॉप लाइन नहीं होगी, जहाँ पर लेन मार्किंग्स नहीं होंगी, जहाँ पर नो पार्किंग के बोर्ड्स नहीं होंगे, जहाँ पर स्पीड लिमिट के बोर्ड्स नहीं होंगे, तो वो वहाँ पर टिकट कैसे इशू हो सकता है? शाह साहब, नाउ लेट्स जस्ट स्टार्ट फ्रॉम द बिगिनिंग, फ्रॉम जीरो अगेन। ज़रा ये बताइएगा कि 3 रोज़ में कितने चलान हुए मजमूई तौर पर, और कितने के चलान हुए? एक्चुअली देखें फिगर्स तो मेरे पास जनरली हैं, 10,000 के करीब हो गए होंगे 3 11,000 से 11,000 ज़ायद हमें रिपोर्ट ओके। में। लेकिन आई डोंट नो अबाउट द नंबर द अमाउंट, बिकॉज हमारे पास तो ना डैशबोर्ड है उसका, ना ये अमाउंट हमारे पास आता है। इसका एक हेड ऑफ अकाउंट है जो कि ट्रेजरी का है, जो गवर्नमेंट का है, वहाँ से राउट होके 15% उन ऑफिसर्स के लिए होता है जो रोड पे खड़े होके ट्रैफिक को मैनेज करते हैं। वो भी अभी साल में कभी मिलता था और कभी नहीं मिलता था हमें, और अब गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने अहकामात जारी कर दिए हैं कि हर माह उन ऑफिसर्स को, उन पुलिस सिपाहियों को, उन सब इंस्पेक्टरों को जो रोड्स पर खड़े होकर मैनेज कर रहे हैं, धुएं में, गर्मी में, धूल में, धूप में, वो उनको आप हर माह दिया करें इंसेंटिव, ताकि फोर्स में इंसेंटिव भी हो और मोटिवेशन भी। एक चीज़ ये आपके पास इंफॉर्मेशन है डेटा के लिहाज से कि बाइकर्स के कितने हुए हैं, बड़ी गाड़ियों के कितने हुए हैं, ताकि पता चले जी देखें, कौन ज़्यादा ट्रैफिक के कवानीन के खिलाफ। एक्चुअली देखें ये सारा प्रोपोर्शनेट होता है।
गाड़ियाँ जो रोड के ऊपर चल रही हैं 100% हैं अगर, तो 60% तो बाइकर्स हैं हमारे, यानी अगर 100 चालान हो रहे हैं उनमें से 60 बाइकर्स के हो रहे होंगे। प्रोपोर्शनेट होगा ना, जितनी चीज़ ज़्यादा होगी वो उतनी नज़र आएगी और उतनी ही वो गलतियाँ करेगी। तो एक्चुअली तो मेरे पास इसका फिगर नहीं है, लेकिन इससे अराउंड 50% होंगे बाइकर्स के। अभी तक कंप्लेंट्स आना शुरू हो गई? जी हाँ, सहूलत सेंटर पर लोग आ रहे हैं, क्योंकि जैसे ही उन्होंने ऐप डाउनलोड की है लोगों ने, तो जैसे मैंने आपको सबको बताया ऐप हमारे वेबसाइट पर है, डाउनलोड करें, आप शनाख्ती कार्ड डालें और आपकी गाड़ी आपको दिखेगी। अगर वो कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम करती है, ओवर स्पीडिंग करती है, वो आपको उसी वक्त जो है पता लगेगा। लोग आ रहे हैं, पूछ रहे हैं कि ये हमें टिकट कैसे इशू हो गया। वो हमने चूँकि पिछले 3-4 माह से हम डमी प्रैक्टिस कर रहे थे, तो वो भी टिकट्स उन लोगों तक दिख रहे हैं, तो वो परेशान हो रहे हैं। तो हमने उनको बताया कि 27 के बाद का जो टिकट होगा वो ही आपको पे करना होगा। उससे पहले जितने भी आपके अकाउंट में टिकट्स हैं वो आपकी एजुकेशन के लिए, आपको पता लगे कि आपने इन 3-4 माह में कहाँ पर क्या गलतियाँ की। तो शाह साहब, अभी हम जिस तरह यूनिवर्सिटी रोड की सदफ ने बात की, तो आपने कहा वहाँ पर अभी टिकटिंग नहीं हो रही, चूँकि वो बदहाली का शिकार, अभी वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है। और फिर उसके बाद जैसे बादशाह खान ब्रिज है, नीचे गड़ा है, तो ऑब्वियसली लाइन तब्दील करेंगे। बनारस की भी सेम सिचुएशन है। तो फिर आप, हमने तो ये सुना है कि पूरे कराची में चलान हो रहे हैं। एग्जैक्टली। अब अगर पूरे, जैसे आप बता रहे हैं कि जिन सड़कों पर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है वहाँ पर चलान नहीं हो रहे, तो फिर किन मखसूस सड़कों पर चलान? देखें ना, एक तो है, देखें 2 हिस्सों में इसको आप डिवाइड करते हैं। एक है 10,000 कैमरे लगे हैं और दूसरे हैं 10,000 ट्रैकर्स लगे हुए हैं। बड़ी 10,000 क्या लगे हुए? ट्रैकर्स। इसी गाड़ियाँ जो है ना वो पूरी कराची में चल रही हैं, ट्रैकर वाली। वो जहाँ पे भी ओवर स्पीड, जैसे टैंकर है पानी का, उसको 30 से ऊपर नहीं जाना। वो 40 पे चलेगा, 50 पे चलेगा, वो बादशाह खान पे चले या मलियारी में चले, वो जहाँ भी हो, उधर कैमरा हो या ना हो, उसका जो टिकट है वो जनरेट हो रहा है। एक तो ये। दूसरा, हमने जो मेन सड़कें हैं जहाँ पर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, डिफेंस है, क्लिफ्टन है, सिटी का एरिया है, आई चंद्रीगढ़ रोड है, हमारे हाई कोर्ट है, मेन शारा फैसल है, 2 तलवार, 3 तलवार, एयरपोर्ट, राशिद मिन्हास रोड, हमारी जो कारसाज वाली, और शारा कायदीन, और इस तरह काफ़ी सारी, यानी कि आपका मेजर, फिर कयूमाबाद जहाँ पर बहुत ज़्यादा वायलेशंस होती हैं, बसेस की छतों पे लोग चढ़े होते हैं। तो इन सब देखें आहिस्ता आहिस्ता होगा ना, ओवरनाइट तो कोई रेवोल्यूशन आनी नहीं है। बसों पे चढ़ने का तो ये है ना कि तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही उस तादाद में रिक्वायर्ड नंबर्स नहीं, अंदर खाली होती हैं, लोग जो है ना हवा खाने के लिए छत पे बैठ जाते हैं। हम साथ ही रहे हमारे नुमाइंदे नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, जरा उनसे जानते हैं कि कराची शहर में जो अभी तक ई चालान हुए हैं 3 दिनों में, तो पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन, ये नंबर्स क्या हैं, टारगेटेड एरियाज कौन से हैं? तो नज़ीर ज़रा हमें बताइएगा अब तक कितने चालान हुए, टारगेटेड एरियाज कौन से हैं और क्या डेटा आपके सामने आ रहा है? देखिए, शहर कायद में जो ई चालान का तीसरा रोज़ है, ये शहरियों पर काफ़ी भारी रहा है और 3 रोज़ में होने वाले चालान की तादाद 12,942 तक जा पहुंची है। जो तीसरा रोज़ था उसमें मजमूई तौर पर 5,979 शहरियों के चालान किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इस मरतबा भी जो सबसे ज़्यादा चालान हुए वो सीट बेल्ट की खिलाफ वर्जी पर 3,258 किए गए हैं, जबकि तेज़ रफ्तारी से ड्राइविंग पर 655, बगैर हेलमेट के 1294, लाल सिग्नल जंप करने पर 357, मोबाइल फोन इस्तेमाल पर 216, वन वे स्ट्रीट पर रॉन्ग वे आने पर 11, जबकि मुसाफिरों को छत पर बिठाने वाली बसों पर 7 चालान किए गए और स्टॉप लाइन से आगे निकल कर खड़े होने पर 10 और रॉन्ग वे आने पर 42 और काले शीशे पर 26 चालान किए गए हैं। ये मजमूई तौर पर जब ये फर्स्ट फेज कहलाता है, जिसके अंदर ये आहिस्ता आहिस्ता कैमरों की रेंज बढ़ाते जाएंगे। तो जो इसके स्पेसिफिक एरियाज़ क्या हैं, ये तो DIG पीर मोहम्मद शाह आपको बता सकेंगे किन किन एरियाज़ में ये चालान की रेंज बढ़ाई गई है। लेकिन जो इब्तिदाई तौर पर ये जो 3 रोज़ के जो मैंने बताई, ये 12,000 से ज़ायद के चालान हो गए। शहरियों की जानो माल का इसमें तहफ़्फ़ुज़ भी है कि वो सिर्फ इसमें ये नहीं देखा जा रहा कि लोगों के चालान किए जाएँ, असल इसका मकसद ये है कि लोग ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद करेंगे तो उनकी अपनी कीमती जानें भी बच सकेंगी। और इस तरह जिस तरह चालान की तादाद में इजाफा हो रहा है, तो बज़ाहिर तो ये लगता है कि शायद ये 10,000 पर डे तक भी जा पहुँचेंगे। ठीक है नज़ीर, आपने हमें कराची का अहवाल बताया, ज़रा हम जानते हैं कि सिंध में क्या सूरत हाल है। और सिंध पुलिस चूँकि ये ई टिकटिंग के ऊपर अमल दरामद करवा रही है, तो लाला असद पठान हमारे साथ मौजूद है, रिपोर्टर चीफ। थैंक यू वेरी मच लाला, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। ज़रा बताइएगा, कराची का अहवाल तो बता दिया नज़ीर ने हमें, आप ज़रा बताइएगा सक्खर, हैदराबाद, लाड़काना, दीगर सिंध में कितने चलान हुए इन 3 रोज़ में, कितनी अमाउंट कलेक्ट हुई है? जी लाला।
شکریہ صاحب. ای ٹکٹنگ کا جو نظام ہے اب تک وہ صرف کراچی میں مترادف کرایا گیا ہے. باقی ماندہ سندھ کے جو اضلاع ہیں وہاں پر ٹریفک کے اب تک ایسے کوئی خاص قوانین نہیں ہے, کیونکہ پولیس کی بھی کمی ہے وہاں پر. تو آپ کو ٹریفک پولیس بھی بہت کم اربن سٹیز میں, جس طرح حیدرآباد, سکھر, لاڑکانہ اور میرپور خاص یا نواب شاہ, جو آپ کے 5 ڈویژنز ہیں وہی آتے ہیں اربن سٹیز میں. باقی تو جو چھوٹی سٹیز ہیں تو اس میں بھی اس طرح کا اب تک نظام کوئی مترادف نہیں کرایا گیا ہے, اور نہ وہاں پر کوئی سیف سٹی پروجیکٹ لانچ کیا گیا ہے کہ جس کے ذریعے وہ ٹریفک کو مانیٹر بھی کر سکے اور دیکھ بھی سکیں. تو یہ لگتا ہے کہ یہ سندھ گورنمنٹ کا یا سندھ پولیس کا جو اس وقت تک کا جو سارا انیشیٹ کیا ہے انہوں نے, وہ کراچی تک ہی محدود رکھا ہے, باقی ماندہ سندھ کی طرف نہیں کیا ہے, جبکہ ہونا یہ پورے پروونس میں چاہیے. نمبر پلیٹس میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ جو نمبر پلیٹس لگوانی ہے اس کی زیادہ امپلیمنٹیشن کا فوکس کراچی میں تھا, وہ فیصلہ پورے سندھ کے لیے تھا. تو اس وجہ سے میں پوچھ رہی ہوں کہ ظاہر ہے پورے سندھ پولیس کا یہ پورا ایک ذمہ ہے, تو یہ پورے سندھ پہ لاگو نہیں ہو رہا. یہ دیکھیں, کوئی بھی قانون اگر جس سندھ گورنمنٹ بناتی ہے یا سندھ پولیس بناتی ہے تو وہ تو پورے پروونس کے لیے ہی ہوتا ہے, وہ تو لازم ہونا بھی یہی چاہیے, اور اس کا فائدہ بھی پورے سندھ کو جانا چاہیے, اور اس کا نفع نقصان جو بھی ہے وہ بھی پورے سندھ میں جانا چاہیے. بالکل درست کہا کہ نمبر پلیٹ کا معاملہ اب بھی جو ہے وہ سندھ کے دیگر اضلاع میں اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں کیا گیا ہے جس طرح کراچی میں, کیونکہ کراچی میں سیف سٹی کا پروجیکٹ لایا گیا تو اس لیے نمبر پلیٹ کا ایشو سامنے آیا تھا. مگر یہ جو ٹریفک قوانین ہیں ان کو تو لاگو کرنا چاہیے پورے سندھ کے اندر. پورے سندھ کے اندر یہ بہت بڑا پرابلم ہے. آپ تمام جتنے بھی ہمارے اربن سٹیز ہیں اس میں جائیں تو اس میں ٹریفک کے اتنے بڑے مسائل ہیں, مگر وہاں پر ایڈریس نہیں کیا جاتا, صرف اس کو کراچی تک ہی محدود کیا جاتا ہے. اسی لیے پھر ایک تاثر یہ بنتا ہے کہ صرف آیا ہر چیز کا چیک ان بیلنس کراچی پر ہو گئی, جماعت اسلامی ہو گئی, یہ اس پہ بڑی آواز اٹھا رہے ہیں, اور ایم کیو ایم نے تو جی کہا ہے کہ اس کو فی الحال معطل کریں, کیونکہ آپ پہلے انفراسٹرکچر دیں, آپ پہلے لوگوں کو روڈ صحیح بنا کر دیں, سائن بورڈز لگا کر دیں, سگنلز لگا کے دیں, اس کے بعد کا یہ پروسیس ہونا چاہیے. دیکھیں, بالکل اس میں دو رائے نہیں ہے کہ پبلک کو پہلے اویئر کرنا چاہیے, اور اویئر کرنے کے ساتھ ہی یہ چیزیں ساری آگے بڑھنی چاہیے. جس طرح آپ کے پاس ڈی آئی جی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں ان کی گفتگو سن رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ کوئی 2-3 ماہ سے یہ لوگوں کو اویئر کرنے کے لیے پہلے ڈمی چالانس بھیج رہے تھے, اور اس کے بعد پھر اب 27 کے بعد سے جو چالان ہوں گے ان کو ہی بہتر سمجھا جائے گا. مگر بہتر یہ ہوگا کہ جس طرح یہاں پر امپلیمنٹ کیا گیا ہے اسی طرح سندھ کے جو دیگر 5 اہم ڈویژنس ہیں اور ڈویژنل سٹی ہیں اور اربن سٹی ہیں, اور وہاں پر بھی جو ہے اس کو لاگو کیا جائے, وہاں کی لوگوں تک بھی اس امراض کو جانا کہ یہ ایکولٹی کی بنیاد پر قوانین بننے چاہیے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے, تاکہ جہاں بھی رہنے والے لوگ ہیں ان میں کسی بھی قسم کا یہ ابہام پیدا نہ ہو کہ ہمارے ساتھ الگ قانون کے طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے اور باقی ماندہ سندھ کے لیے الگ طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا ہے. تو یہ جو ہے وہ بیڈ میسج ہے, اور اس کو اچھا میسج کرنا چاہیے. اگرچہ قوانین لوگوں کے لیے بنتے ہیں, عوام کے لیے بنتے ہیں, اس پہ امپلیمنٹ کرانا بھی عوام کا بھی کام ہے اور اداروں کا بھی کام ہے, مگر وہ قوانین صرف ایک مخصوص کسی علاقے کے لیے نہیں بننے چاہیے. اگرچہ پروونس کے لیے بنے ہیں تو اس کا پورا اثر پورے صوبے میں نظر آنا چاہیے. تو اسی طرح اگرچہ وہاں بھی چالان لوگوں کو ملتے اور وہاں پہ بھی ٹریفک پولیس اس طرح ایکٹیو ہوتی تو پھر سندھ کا ایک نیا چہرہ اور ایک اچھا اس قانون کو پورے سندھ میں جو ہے وہ دیکھا جاتا. مگر کیونکہ گو کہ ہر چیز کی امپلیمنٹیشن کراچی سے شروع ہوتی ہے اور پھر وہ نیچے پہنچنے سے پہلے اس کے ثمرات یا اثرات یا خرابیاں یا اچھائیاں وہ ساری کی ساری کہیں نہ کہیں دریا برد ہو جاتی ہیں. تو یہ پرابلم ہے بہت بڑا, اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. فوکس ہمارا کراچی ہے تو اس کے بعد فوری طور پر جو ہے وہ پورے سندھ میں بھی فوکس ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو قانون کے, کیونکہ دیکھیں نا آپ کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ٹریفک کی تو آپ کے سندھ کے دیگر علاقوں سے یہاں پر آ رہی ہوتی ہے, بلوچستان کے علاقوں سے آ رہی ہوتی ہے, پنجاب کے علاقوں سے آ رہی ہوتی ہے. تو وہ جب ان اضلاع سے ان ڈویژن سے گزر کے آئیں گے تو قانون سیکھتے جب آپ کے کراچی شہر میں داخل ہوں تو ان کو پتہ چلنا چاہیے سیکھنے میں بھی آسانی ہوگی. یہ نہیں ہوگا کہ جی ایک ہی صوبے میں ایک شہر میں قانون ہے اور دوسرے شہر میں کوئی قانون نہیں ہے, اور قانون پورے سندھ کے لیے تھا نا. تو شاہ صاحب آپ بتائیے گا ذرا, امپلیمنٹیشن بھی پورے سندھ میں ہونی چاہیے تھے, گھوٹکی سے لے کر منوڑا تک آپ کو نہیں لگتا کہ امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے
تھی اور ہم یہاں پر اس وقت بیٹھ کے کراچی کے علاوہ ہم سکھر, حیدرآباد, لڑکانہ کی بات بھی کر رہے ہوتے. ایکچولی جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ پیونیٹیو سائڈ پر ہو رہی ہے, ریفارمیٹیو بات ہو نہیں رہی یہاں پر. ایکچولی یہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی پیونیٹیو سسٹم آیا ہے. اگر کسی کو ہم یہ سمجھا رہے ہیں کہ وہ بائک پر ہیلمٹ پہن کر بیٹھے یا گاڑی میں سیٹ بیلٹ باندھ کر گاڑی چلائے یا ٹیلی فون پہ بات نہ کرے گاڑی چلاتے ہوئے, تو میرے خیال میں جہاں پہ بھی اسٹارٹ لیا جائے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, نہ کہ وی آر اپریشیٹنگ بٹ ہم تھوڑا سا میں بات لوگوں کی جو کمپلین ہے شاہ صاحب وہ آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ شہری جو ہے نا وہ کنفیوز ہے. نہیں, میں انہی سے میں مخاطب ہوں. دیکھیں یہ ایکچولی آپ کی سیفٹی, سیکیورٹی اور اسموتھ فلو کے لیے انتہائی ضروری بھی ہے. اور سیکنڈلی یہ پوری سندھ میں جائے گا. یہ تو گورنمنٹ نے جو بل پاس کیا ہے, نیا قانون آیا ہے, الٹیمیٹلی اٹ ہیز ٹو رول آؤٹ. تو فیزڈ وائز ہے, اگلے مہینے سے پوری سندھ میں وہ آئے گا. ابھی آئی جی سندھ نے اپنی تقریب میں خطاب کے دوران کہا تھا کہ ود ان اے منتھس ٹائم پورے سندھ میں جہاں جہاں پہ بھی ہمارے S4 کے کیمرے ہیں وہاں پہ ڈمی چالان ابھی بھی ہو رہے ہیں. جیسے کراچی میں ہوئے 3 مہینے 4 مہینے تک, تو ابھی سندھ کے باقی اضلاع میں تقریباً تمام اضلاع شامل ہیں اس میں, وہاں پہ ڈمی چالانس ہو رہے ہیں. اور پھر نیکسٹ منتھ میں بھی 1 دسمبر سے یہ رول آؤٹ ہو جائے پورے سندھ میں. لیکن پھر بھی میں وہی بات کروں گا, دیکھیں ہم جہاں بیٹھتے تھے آج سے 6 ماہ پہلے کیا ڈسکشن ہوتی تھیں کہ کب آئے گا سسٹم, کب ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے, کیسے ہوگا, یہ ایکسیڈنٹس کیوں ہو رہے ہیں, کیسے لوگوں کی جان بچائیں. اور جب ہم اس کو لے کر آئے ہیں تو پھر ہم نے اسی اسپرٹ کے ساتھ اس کو جو ہے نا دیکھنا بھی ہے. اور اگر کہیں فائنز ہیں بھی صحیح تو وہ ڈیٹرنس کے لیے ہیں. 4-5 چیزیں تو ہیں موٹر بائک والوں کے لیے. ایک ہیلمٹ پہن لیں, اوور سپیڈنگ نہ کریں, ون ویلنگ نہ کریں, اپنا بیک اور فرنٹ لائٹ جو ہے وہ ٹھیک کر لیں. شاہ صاحب پلان کیا ہے, کیونکہ ابھی تو یہ آپ نے کہا مرحلہ وار جی کیمراز لگیں گے, تو کیا اب جہاں جہاں کیمراز لگیں گے جن جن علاقوں کی ہم نشاندہی کر رہے ہیں وہاں کی کیا سڑکیں بھی بہتر ہوں گی, پھر زیبرا کراسنگ بھی وہاں بنائی جائے گی, پھر سائن بورڈز بھی لگائے جائیں گے, پھر وہاں پہ سگنلز بھی بنائے جائیں گے, ہوگا کیا؟ ایکچولی ہونا تو ایسے ہی چاہیے, اور ہمیں پتہ بھی یہی لگا ہے کہ مختلف جگہوں پر یہ کام ترقیاتی کام ہوں گے. نیچرلی اگر کہیں پر ابھی بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں وہ ہم نے ایکٹیو نہیں کیے ہیں, وہ اسی لیے نہیں کیے ہیں کیونکہ وہاں پر جو ہے انفراسٹرکچر ڈیولپ نہیں ہوا. اور اگر کہیں مزید بھی کیمرے لگ رہے ہیں اور لگیں گے 12,000 کیمرے لگنے ہیں, تو نیچرلی وہاں پر ہم اسی حساب سے اس کو رول آؤٹ کریں گے جس حساب سے وہاں کا انفراسٹرکچر یا بورڈز, سائنس, کوشچنس, لوگوں کے اویئرنیس وہ جب تک ہم پوری نہیں کر لیتے. سو فار ناؤ وی ہیو لائک اراؤنڈ 1,000 cameras which are actively working and 10,000 trackers which have been installed in the heavy transport vehicles. رائٹ. شاہ صاحب ہم بہت اچھا لگ رہا ہے, ہم ریفارمس کی بات کریں, انیشیٹوز کی بات کریں, ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے. آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آج سے 2-3 ماہ قبل جب آپ ہمارے پروگرام میں آئے تھے آپ نے کہا تھا کہ ہیوی ٹریفک کے اوپر کیمروں کی تنصیب ہوگی, ڈیش کیم ہوگا, اس کے بعد پھر کیبن میں ہوگا, اس کے بعد لیفٹ رائٹ ہوں گے اور ایک بیک سائڈ پر ہوگا. تو اس کی بھی ذرا داد و شمار ہمارے سے شیئر کر دیں, اور اس کی ڈیڈ لائن کب تک وہ ہو گیا؟ دیکھیں 3 چیزیں تھیں بڑی گاڑیوں کے لیے. ایک تھا ٹریکر, دوسرا تھا ڈیش کیمس, اور تیسرا تھا ان کے انڈر رنس, تاکہ گاڑیاں, چھوٹی گاڑیاں ان کے اندر چلی نہ جائیں. تو ابھی جی ہاں بالکل, تو یہ تینوں پر کام ہو رہا ہے. ایک ٹریکرز تو اس کے اوپر ہم نے 0 ٹالرنس کیا ہے, اور اس میں بھی ہمیں اتنا ٹائم لگا ہے. یو سی 4 مہینے 5 مہینے میں ہم ہارڈلی 60% گاڑیوں کو قائل کر سکیں. اور اب تو لا آ گیا, اب تو یعنی کہ جس کے اندر یہ چیز نہیں ہوگی وہ سیدھا اس کا فائن ہونا ہے 1,00,000 روپے کا, اگر ٹریکر نہیں ہے یا اس کے ڈیش کیمز نہیں ہیں یا اس کے انڈر رنس پراپر نہیں ہے. تو اب تو دیکھیں وہ ٹائم وہ اسٹیج سے ہم آگے جا چکے ہیں. ہم نے جتنے سیشن, سیمینارز, اویئرنیس کی کیمپینز کرنی تھی وہ ہم نے کر لی. اب لا از ان فورس. اب جو گاڑی نظر آئے گی اس کو ٹکٹ جائے گا, وہ نیچرلی دوسرے اس کو دیکھیں گے اور اپنے آپ کو وہ ٹھیک کر لیں گے. بالکل, اور آپ نے صحیح کہا کہ ڈیٹرنس قائم ہوگا, لوگوں کے اندر ڈسپلن آئے گا, پھر ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کی وجہ سے جو حادثات اور جو پرابلمز ہوتی ہیں وہ نہیں ہوگا. لیکن ذرا امپلیمنٹیشن پہ بات کرتے ہیں, کیونکہ اس کو صحیح طریقے سے اس کا لاگو ہونا یہ بڑا میٹر کرتا ہے. لال اسد پٹھان یہ بتائیں کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پر سیاسی جماعتیں اس پر کافی زیادہ آواز اٹھا رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں جی تو پیسے کمانے کا انہوں نے ذریعہ بنا لیا ہے, سندھ حکومت نے کروڑوں روپے آ رہے ہیں. دوسرے پھر وہ مجھے یہ بتائیے گا, آپ اس کو دیکھ رہے ہیں امپلیمنٹیشن یکساں ہوتے ہوئے تمام صوبے میں, اور یہ سسٹم چلے گا, یا آپ کو لگتا ہے کہ جی یہ بس کچھ علاقوں تک ہی محدود رہے گا؟ کس طرح آپ اس کو انالائز کر رہے ہیں؟
دیکھیں جی، ابھی تو اس نظام کی شروعات ہوئی ہے اور اس میں بہت ساری جھول بھی پائے جاتے ہیں. جس طرح کافی ساری سندھ میں اور پاکستان میں جو گاڑیاں ہیں وہ ایک مالک سے ٹرانسفر ہو کے 3 4 اس کے اونرز ہو گئے، مگر وہ اب تک نام کسی پہلے والے کی ہی ہے. تو اگر یہ جو ٹریفک والے ای ٹکٹ جاری کریں گے تو وہ تو نمبر پلیٹ پر کریں گے، گاڑی کی رجسٹریشن پہ کریں گے، تو وہ تو پہلا مالک جو ہے وہ اس دنیا میں ہے نہیں ہے، کہاں بستا ہے، ملک کے کس کونے میں رہتا ہے، تو اس تک وہ ٹکٹ کیسے پہنچے گا. اور دوسرا وہ جب گاڑی کا مالک ہی نہیں ہے اور گاڑی کا مالک جو ہے وہ چوتھا یا پانچواں آ چکا ہے تو وہ کس طرح یہ مینیج ہوگا. تو یہ بہت سارے اس میں سوالات ہیں، اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر اگین میں یہی کہوں گا کہ آپ نے کوئی بھی قانون جب پورے صوبے کے لیے بنانا ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے نا وہ پورے صوبے پہ ہونی چاہیے. اس کی امپلیمنٹیشن کسی ایک شہر پہ نہیں ہونی چاہیے. یا تو آپ اگر شہری علاقوں سے شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے 6 اربن ڈویژنز ہیں، اس میں کم سے کم آپ یہ لاگو کریں اور لوگوں کو اس کے فائدے کا ثمر تو سب کو جانا چاہیے، نقصان اور فائدہ تو پورا سانجھا ہونا چاہیے صوبے کے لیے. اگرچہ آپ کسی ایک علاقے سے شروع کرتے ہیں تو پھر سیاسی پارٹیاں ضرور اس پہ اپنا اسکور سیٹل کرتی ہیں. ان کے اسکور سیٹل کرنے سے ہٹ کر ہم پازیٹیو وے میں یہ بات کریں تو عوام کے لیے قوانین بننے چاہیے اور وہ قوانین جلد از جلد امپلیمنٹ بھی ہونے چاہیے تاکہ یہ ٹریفک کا نظام بہتر ہو سکے. مگر صرف ٹریفک کا نظام کراچی کا تو نہیں بہتر کرنا ہے نا، ہم نے پورے سندھ کا ٹریفک کا نظام بہتر کرنا ہے. تو اس پہ پورے سندھ پہ کام ہونا چاہیے. کراچی کو اگرچہ آپ نے ماڈل کے طور پر لیا ہے تو اس کا امپلیمنٹیشن جلد ہونا چاہیے نیچے. جس طرح شاہ صاحب نے کہا کہ نیچے بھی کوئی ڈمی چالان دیے جا رہے ہیں تو نیچے تو ابھی تو انٹیریئر میں جتنے بھی ہمارے ڈویژنل ہیڈ کوارٹر یا سٹیز ہیں وہاں پر تو کیمرے ہی نہیں لگے ہوئے ہیں، تو چالان ای چالان کس کو دیں گے وہ وہاں پر. اور دوسرا جو وہاں پر ٹریفک کا جو نظام ہے وہ پورے کا پورا کولیپس کیا ہوا ہے. اس میں تو بہت بڑی میجورٹی وہاں سے اٹھا کے جو ہے وہ ٹریفک والوں کو یا تو وی آئی پی ڈیوٹیز پہ لگائی ہوئی ہیں یا مختلف قسم کے آپریشنز اور ان چیزوں پہ لگائی ہوئی ہیں. تو یہ ایک ضرورت ہے اس امر کی کہ اس پورے نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے اس پہ سب جوڑ کے بیٹھا جائے. ہم صرف ہر کام کی شروعات تو کر دیتے ہیں کراچی سے، پھر اس کا نفع نقصان جب آتا ہے اور اس پہ پوائنٹ اسکورنگ شروع ہوتی ہے تو پھر وہ پروجیکٹ بھی وہیں پر ہی ڈمپ ہو جاتا ہے. تو یہ ڈمپ نہیں ہونا چاہیے. جس طرح اس سے پہلے نمبر پلیٹ کا ایشو اٹھا، نمبر پلیٹ ہر شہری کو لگنی چاہیے، مگر وہ صرف ایک شہر کے لوگوں کے لیے نہیں ہونا چاہیے، پورے سندھ میں ہونا چاہیے. اب تک سندھ میں نمبر پلیٹ کے ایشو پر کہیں بھی کوئی ایسی کارروائیاں نہیں ہو رہی ہیں باقی ماندہ سندھ میں کراچی کے علاوہ. لالا آپ کی تو ٹریولنگ بہت ہے، سکھر ٹو کراچی، کراچی ٹو سکھر، ظاہر ہے آپ کو کافی زیادہ ان چیزوں کی نالج ہے. شاہ صاحب ایک چیز بتائیے گا، ابھی ہم جب بہت اچھی بات ہے قوانین ہونے چاہیے، ڈسپلن ہوگا، فائن بھی ہونے چاہیے، لوگ خود سے پھر اس پر عمل درآمد کریں گے. لیکن نمبر پلیٹس کی مثال لے لیں، ابھی تک وہ کراچی سے بیونڈ آگے نکلا ہی نہیں ہے معاملہ، تو یہ پورے سندھ میں کیسے اپلائی ہوگا؟ دیکھیں نا، جیسے لالا نے کہا کہ کیمرے دیکھیں S4 کے پوری سندھ میں لگے ہوئے ہیں اور یہ وہ دے ول لک آفٹر اٹ. دیکھیں آہستہ آہستہ یہ ہوگا نا، ایک دم سے تو کوئی ریولیوشن نہیں آتی. Rome was not built in a day. We will have to sustain this system for a period of time. اور اس کو ہم نے سکسیزفل تبھی ہوگا جب ہمیں صبر سے اس کو کام کرنے دیں گے. سب چیزیں ٹھیک ہیں کہ لوگوں کے پاس نمبر پلیٹس جو ہیں وہ ایشو نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، ایشو نہیں ہوئی. کراچی میں تو ہم نے بڑا کلیئر بتا دیا ہے، آپ اپلائی کریں، کوئی بھی نمبر پلیٹ لگا دیں، بس اس کا نمبر پڑھنے میں آنا چاہیے، غلط نمبر نہیں ہونا چاہیے. غلط ہوا تو وہ تو FIR بنتی ہے، وہ دیٹ از ایلیگل، دیٹ از این آفینس، دیٹس ناٹ اے وائلیشن آف ٹریفک لا. پھر کسی کے نام پر نہیں ہے، وہ بھی بالکل لالا نے صحیح کہا. دیکھیں اگر آپ کے نام پر ہے اور چلا کوئی اور رہا ہے، آپ کے پاس ٹکٹ آتا ہے تو سمپل طریقہ ہے، آپ جا کے اپنے تھم پرنٹس کرائیں ایکسائز میں اور اگلے کا شناختی کارڈ دے کے اپنے نام سے اتروا لیں تو اس کے اوپر آ جائے گی. اگر وہ اس نے بھی آگے بیچ دی ہے تو آگے کر دے گا. اور اگر وہ بالکل ہی فوت ہو گیا ہے بندہ اور ایڈریس بھی غلط ہے تو ہمارے پاس وہ فائن نہیں آئے گا نا، تو ہم اس کو BL کر دیں گے، دیٹ از بلیک لسٹ. وہ گاڑی تو چل رہی ہے، مالک چلے ہیں، اس کا ڈیتھ کر گیا تو BL میں جب جائے گی پول میں تو وہ سیف سٹی کے پول جائے گی اور وہ گاڑی جہاں پہ بھی دیکھی جائے گی آئندہ. اور اب سسٹم اتنا انٹیلیجنٹ ہے کہ کیمرے ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں یہ گاڑی آپ کی طرف آ رہی ہے اور نیچے گراؤنڈ پر جو پولیس رسپانس وہیکلز ہیں وہ پھر اس کو دھر لیں گی، اس کو ایک کلیمپ لگا دیں گی اور اس وقت تک وہ پھر گاڑی نہیں جائے گی جب تک وہ اپنا فائن پے کرے اور اپنے مالک کا نام ٹھیک کر دے. It will take time, maybe a couple of years, but ultimately
सिस्टम ने तो बेहतर ऐसे ही होना है ना। यस, एंड ऑब्वियसली रिफॉर्म्स टेक्स टाइम। शाह साहब, अब जो टेक्निकलिटीज़ हैं उसके हवाले से लोगों के जहनों में बड़े सवाल आते हैं, खासतौर पर ई चलान, टिकटिंग प्रोसेस क्या होगा। फॉर इंस्टेंस मेरी गाड़ी है और मैं मेरा एड्रेस चेंज हो जाता है, जो भी मेरा मौजूदा या मुस्तकिल पता है वो मैं चेंज कर लेता हूँ, तो कोई ऐसा ऐप या कोई ऐसी वेबसाइट है जहाँ पर जाके मैं मंथली या वीकली भी जाके चेक कर सकूँ कि आया मेरी गाड़ी पे कोई चलान्स हैं? ये ना हो कल को मैं वो गाड़ी बेचने जाऊँ तो उस पर लाखों का चलान निकला है, पेनल्टीज लग के। एक्चुअली देखिए, हमारी सिंध पुलिस की वेबसाइट है ऑफिशियल, आप जब जाएंगे तो लैंडिंग पेज के बॉटम राइट के ऊपर हमारी ऐप है, आपने सिर्फ क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगी। उसमें आपने वो एड्रेस दें, वो फ़ोन नंबर दें जो आप अभी यूज़ कर रहे हैं, जहाँ पे आप रह रहे हैं, और CNIC के अगेंस्ट आपकी गाड़ियाँ दिखेंगी। मोमेंटरीली, इंस्टेंटेनियसली आपको मैसेजेस आएंगे। अगर आपने अभी कोई टिकट का आपको इशू होता है तो उसी लम्हे आपको वो मैसेज आएगा उस ऐप के अंदर। आप शाम को दिन में 10 दफ़ा चेक कर सकते हैं, और उसके अंदर ना सिर्फ ये कि आपको टिकट्स जो इशू हो रहे हैं वो पता लगेंगे, बल्कि वो वार्निंग्स जो कि हम टिकट इशू नहीं कर रहे, फॉर एग्जांपल आपने दिन में 4 जगह पर वायलेशंस की, तो आप 4 टिकट्स तो नहीं बर्दाश्त कर सकते एक दिन के, तो हम आपको 3 जो हैं वो वार्निंग्स भेजेंगे कि आप इस जगह पर आपने ये प्रॉब्लम किया, इस जगह पे ये वायलेशन की, फ़लाँ जगह पर आप ओवर स्पीड हुए और यहाँ आपने हेलमेट नहीं पहना, तो फिर आपको सिर्फ एक टिकट इशू हुआ। तो दिस इज़ एन एजुकेटिव काइंड ऑफ ऐप। आप डाउनलोड करें, आप अपने आप को देखें, अपने बिहेवियर्स को इम्प्रूव करें, और जिन एरिया में अभी कैमरे नहीं है वहाँ के लोग जो है अपने ड्राइविंग बिहेवियर्स को बेहतर जिन करें। एरियाज में कैमरास नहीं है तो आपका काम बड़ा आसान हो जाएगा अगर ये जो ट्रैफिक इंजीनियरिंग ब्यूरो है वो आपके अंडर आ जाए, वो ट्रैफिक पुलिस के पास आ जाए। अभी वो KDA के पास है, तो उनको तो नहीं आइडिया होगा ना कि कहाँ पे जी साइन बोर्ड लगने हैं, कहाँ जेब्रा क्रॉसिंग लगनी है, उनका काम दूसरा है। आप लोगों के अंडर ये चीज़ें आती हैं, तो क्या ख्याल है? एक्चुअली जो है ना, ट्रैफिक इंजीनियरिंग ब्यूरो के साथ जो ज़्यादती हुई है ना, वो ये है कि किसी अच्छे स्विमर को हाथ और पाँव बांध करके समंदर में फेंक कर कहा जाए कि अभी आप जो है ना तैर कर आ के जाएं। समंदर में फेंक दिया। अब वो उनके हाथ पाँव बंधे हुए हैं, वो तो मरा हुआ घोड़ा है, उसको आप कितना भी फ्लॉग करेंगे दैट वुड नॉट वर्क। अब आपको अल्टीमेटली कराची जैसे शहर में अगर आप इसको मॉडर्न सिटी करना चाहते हैं तो इसको ख़त्म करना पड़ेगा, और गवर्नमेंट इस पर सीरियस भी है, और एक कंपनी के तौर पर एक ऐसी एंटिटी लानी पड़ेगी जिसके अंदर ये सब चीज़ें आ जाएं। उसके अंदर ट्रैफिक सिग्नल्स हों, रोड फर्नीचर हो, रोड मार्किंग हो, यू टर्न्स हों, नए इंजीनियरिंग के सॉल्यूशंस हों। हम जो है ना ट्रैफिक वाले, हम ऐसे समझें गोश्त हैं, हमारे अंदर जो हड्डी है वो ट्रैफिक इंजीनियरिंग है। जब तक वो हमारे अंदर स्केलेटन नहीं आएगा तो हम तो खड़े भी नहीं हो सकते। तो ये बहुत ज़रूरी है। आवाम की बातें बिल्कुल ठीक हैं, हम उस जगह जा ही नहीं सकते जहाँ पर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दैट, ये आपको फिर भी मैं कहूँगा कि देखें, आप अगर यूनिवर्सिटी रोड पर बगैर हेलमेट के चलेंगे तो गिरेंगे, उतनी चोट लगेगी जितनी आपको शारा फैसल पे लगनी है। तो दिस इज़ फॉर योर सिक्योरिटी, एक्चुअली सेफ्टी आपकी अपनी, यानी कि जान आपके हवाले है। अब आप अगर 1200 रुपये बचाते हैं और अपनी जान को हथेली पे रख के चलते हैं, दैट्स योर चॉइस, क्योंकि एक्सीडेंट तो एक्सीडेंट है, किसी वक्त भी हो सकता है। लेकिन ट्रैफिक इंजीनियरिंग ब्यूरो जी हमारी ट्रैफिक पुलिस के अंडर आना चाहिए ताकि उनको असल एड्रेस पता है, ये उनका डोमेन है और वही इन चीज़ों को एड्रेस कर सकते हैं। तो ज़रा हमारा जो सिस्टम है ना गवर्नेंस का, उसको भी देखने की ज़रूरत है। जिसका जो काम है उसे वो करने दें, जिसका जो काम नहीं है वो ना करे तो बेहतर होगा। और सर आप तो ई चलान पे वैसे रेलिवेंट है, मजीद आप रेलिवेंट इसलिए हो जाते हैं ना, वेरी लाइटर नोट, कल आपकी गाड़ी को 10,000 का चलान भी हुआ, तो वो सर आपसे हो गया, चैरिटी बिगिंस एट होम। वो आप खुद अपने जुर्माना खुद अदा करेंगे या वो सरकारी खजाने से जाएगा? नहीं, सरकारी खजाने से तो बिल्कुल भी नहीं जाएगा। नहीं, तो सरकारी गाड़ी को गलत इस्तेमाल करेंगे, अगर मैं उसमें कोई कत्ल कर दूं, क्या मैं फिर सरकार को कहूँगा कि वो भरे? नहीं, यू सी दिस इज पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी। You were not in the car. I was not in the car, लेकिन गाड़ी बनने गई हुई थी, उसका बम्पर का इशू था, तो ड्राइवर्स को हालांकि बहुत समझाया। यू सी ये एक कल्चर है, लाइक हमारे पुलिस ऑफिसर्स भी इस कल्चर का हिस्सा हैं। हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। जिनकी गाड़ियों ड्राइवर चला रहे हैं उनको आपको बताना पड़ेगा, घड़ी बताना पड़ेगा, और एक आध दफ़ा उनको प्यूनिटिव मेजर भी देना पड़ेगा आपको, ताकि उनको एहसास हो, वरना अदरवाइज़ तो ये सिस्टम जो है ना वो बड़ा मुश्किल है। इसमें हमने यानी कि आपको पता है पेन जो होता है ना, तकलीफ़, वो सबसे बड़ा उस्ताद होती है। जब तक आपको पेन नहीं होगा ना, ये मुल्क भी बहुत पेन के बाद बना था, और उसका एहसास भी तब होता है। शाह साहब, DIG साहब खुद मिसाल हैं, इन्होंने खुद जी ट्रैफिक कवानीन की अगर खिलाफ वर्जी हुई है तो वो खुद उसे पे करेंगे। और अक्सर बेशतर हमारे हमने देखा ये कल्चर है जी, ड्राइवर जो होते हैं ना वो अक्सर कहते हैं, आपको पता है
میں کس کا ڈرائیور ہوں. ہاں جی. یہ صحافیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے. تو بھائی ذرا یہ ہمیں اپنے رویے درست کرنے کی بہت ضرورت ہے. اینڈ آف کورس ریفارمس ٹیکس ٹائم اور چینج کو بھی ٹائم لگے گا. اب مقصد ہمارا کیا ہے سیگمنٹ کا کہ آپ تک اویئرنیس پہنچائی جائے. تھینک یو ویری مچ شاہ صاحب, آپ نے بہت تسلی کے ساتھ پیشنٹلی تمام تر سوالوں کا جواب دیا, ہم تک انفارمیشن پہنچائی. اینڈ لالا اسد پٹھان آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے پورے سندھ کا ہمیں حوال بتایا. تھینک یو ویری مچ. نذیر شاہ بھی ہمیں کراچی کے, نذیر کا بھی بہت شکریہ. بھائی اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو یہ آوازیں اٹھتی ہیں نا در در سے, جو کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھیں جی یہ پیسہ کما رہا ہے, جی دیکھیں جی یہ سڑکیں ٹھیک نہیں کر رہا ہے. قانون کو کہیں سے تو شروع ہونے دیں, آہستہ آہستہ چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. اب پبلک اویئرنیس ہونا ضروری ہے, لوگوں کی جان بچانا ضروری ہے. ہیلمٹ آپ چاہے کیمرہ ہو نہ ہو آپ نے لازمی پہننا. یس, جائیں چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے رائٹ ود اس. اچھا جی, موونگ فارورڈ, پاک فوج کے 6 بہادر جوان مادر وطن پر قربان, اور سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات پر ضلع کرم میں آپریشن کیا, جس میں ہم نے دیکھا کہ 7 بھارتی سپانسرڈ خوارج کو جہنم واصل کیا گیا, جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں کیپٹن نعمان سلیم سمیت 6 جوان خاک وطن پر قربان ہوئے. ISPR کے مطابق کیپٹن نعمان نے طبی فرائض کے ساتھ محاذ پر بہادری سے لڑتے ہوئے شہادت نوش کی. دیگر شہداء میں حوالدار امجد علی, نائک وقاص احمد, سپاہی اعجاز علی, محمد ولید اور محمد شہباز شامل ہیں. ISPR کا یہ کہنا ہے کہ شہداء نے وطن کی خاطر جانوں کا نذرانہ پیش کیا, اور سیکیورٹی فورسز کا عزم ہے کہ دہشت گردوں کا مکمل خاتمہ کیا جائے. ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے افغان طالبان رجیم کو دوبارہ تورا بورا میں دھکیلنے کی ایک طریقے سے دھمکی دی ہے. کہتے ہیں جی کابل قیادت بھارت کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے, افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی تو افغانستان میں گھس کر حملے کریں گے. وزیر دفاع کا مزید کہنا ہے کہ افغانستان سلطنتوں کو نہیں بلکہ اپنے لوگوں کے لیے قبرستان بن رہا ہے, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ایسی جگہ ہے جہاں سلطنتوں نے اپنا کھیل کھیلا, پاکستان انہیں مکمل فنا کرنے اور غاروں میں دھکیلنے کی صلاحیت رکھتا ہے, جس کے لیے اپنی عسکری طاقت کا ایک جز بھی استعمال نہیں کرنا پڑے گا. خواجہ آصف نے مزید کہا کہ پاکستان نے امن کو موقع دینے کے لیے بات چیت کی, مگر بعض افغان عہدیداروں کے زہریلے بیانات طالبان کے دھوکے باز منتشر ذہنیت کی عکاسی کرتے ہیں. طالبان اپنی چوری شدہ حکمرانی برقرار رکھنا چاہتے ہیں, اور رجیم کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہوں نے ہماری ثابت قدمی اور جرت کا غلط اندازہ لگایا. تو چلیں جی, اس ساری صورتحال پر کہ اب یہ جو سچویشن ہے, ظاہر ہے ہم نے امن کو موقع دیا, لیکن دوسری طرف سے جو رسپانس ہے وہ سب کے سامنے ہے, جس میں وہ امن کی طرف آنا نہیں چاہتے, وہ نہیں چاہتے استحکام ہو. دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی جنجوعہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تھینک یو سو مچ جنجوعہ صاحب جوائن کرنے کے لیے. بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے یہ, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ قطر, ترکیہ, ان کی میزبانی میں پوری کوشش کی گئی جی کہ امن کو موقع دیا جائے, بات چیت سے معاملے کا حل نکالا جائے, لیکن پاکستان کا جو بڑا ہی بیسک اور بڑا ہی جینوئن مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ سمپلی آپ اپنی سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں, لیکن افغانستان اس طرف آنا ہی نہیں چاہتا. تو یہ نقصان کی ذمہ داری تو پھر جو ہو رہی ہے افغانستان کے حوالے سے میں بات کروں گی تو انہی پر عائد ہوتی ہے, کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ امن قائم ہو. جی بالکل آپ نے درست فرمایا ہے. یہ سارا اونس جو ہے یہ افغانستان پہ ہے, کیونکہ پاکستان کا تو بڑا جائز مطالبہ ہے, دوحہ میں بھی اور استنبول پروسیس میں بھی ہمارا کنسسٹنٹ سٹانس رہا ہے کہ جو دہشت گرد آپ کی سرزمین سے حملہ آور ہو رہے ہیں ان کو آپ روکیں, اور باقی وہ ہر بات پہ ڈسکس کرتے ہیں, مگر یہاں آ کے وہ لیت و لال کا شکار ہو جاتے ہیں. اور کئی مرتبہ ڈرافٹ فائنلائز ہونے کے باوجود جب وہ اپنے ہینڈلرز سے بات کرتے ہیں کابل میں یا کندہار میں تو وہ اس کو پروسیس کو ڈی ریل کر دیتے تھے, ویٹو کر دیتے تھے. تو اس قسم کی جو ایٹیچیوڈ اور اس قسم کا جو رویہ ہے وہ کبھی بھی صلح جوئی اور امن کی طرف نہیں جائے گا. اور اس تمام صورتحال کی ذمہ داری اس وقت افغان طالبان پہ عائد ہوتی ہے, کیونکہ وہ اس وقت بالکل انتشار کا شکار ہے انٹرنلی بھی, اور ایک زوم کا بھی شکار ہے. اور اب تو وہ ایسا لگتا ہے کہ دنیا پہ پریشر ڈال کے وہ چاہتے ہیں کہ ہم مزید رینٹ ایکرو کریں, جس طریقے سے وہ پہلے کرتے آئے ہیں کہ امریکہ کا ان کو ڈاکٹرین ایڈ کے سلسلے میں, اور وہ اپنا یہ رویہ برقرار رکھتے تھے, نہ انکلوسیوٹی پہ مانے, نہ ویمن رائٹس پہ مانے,
اور دہشت گردی کا تو انہوں نے یہ سلسلہ پاکستان کے خلاف شروع سے شروع کیا ہوا ہے. ہمارے لیے یہ بڑا مشکل ہو بچوں کی لاشیں اٹھاتے رہیں اور ایکشن نہ لیں. تو وزیر دفاع کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بھی اسی اضطراب کی عکاسی ہے. اور پاکستان نے ابھی چونکہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے جس سرزمین سے حملہ ہوگا اور انہی کی طرف ہم جائیں گے, پروپورشنیٹ رسپانس ہوگا اور انہی بیسس کی طرف ہوگا. عام جو سویلینز ہیں یا افغان جو سویلینز اور پاپولیشن, اس کی طرف ہم سے کوئی تعرض نہیں ہے. سو میرے خیال ہے یہ ریزالو ہمیں دکھانا پڑے گا. اب اتنا بڑا بارڈر ہے اور اس میں صرف 251 ایسے کراسنگ پوائنٹس ہیں جو افغان حکومت کی ذمہ داری ہے. اس میں سے 1500 سے زیادہ پاکستان گورنمنٹ اس کی ذمہ داری اس نے اٹھائی ہوئی ہے, جس کو تو پوری ذمہ داری سے وہ نبھا رہے ہیں. مگر افغان حکومت کی طرف سے یہ نان سیریس ایٹیچیوڈ ہے اور بلکہ ان کی وہ فیسیلیٹیشن جاری ہے. اور فیسیلیٹیشن اس وجہ سے ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کو کسی قسم کا لیوے دیا جائے. یہ ان کی قرون وسطیٰ کی جو سوچ ہے اس کی عکاسی ہے. شارٹ سائٹڈ ایک ایٹیچیوڈ ہے اور جو ہیوبرس ہے یا زوم ہے وہ اس کا شکار ہیں. اور راشد صاحب آپ نے یہی دیکھا, کل وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے اپنے ایکس پر پیغام, بڑا سخت پیغام جاری کیا اور ریفرنس انہوں نے دیا 2001 میں جب US ملٹری انویژن ہوئی اور ڈیورنگ ملٹری انگیجمنٹ ان تورا بورا, جس طریقے سے پھر افغان طالبان دم دبا کر بھاگے, چھپے غاروں میں جا کر اور پہاڑیوں میں ڈر کے مارے چھپے. خواجہ صاحب نے کہا کہ اگر وہ منظر دیکھنا چاہتے ہیں تو پاکستان وہ منظر بھی آپ کو دکھا دے گا اور ہمیں اپنی پوری صلاحیت بھی استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ کو کیا لگتا ہے ان حالات میں جب کہ افغان طالبان ڈھٹائی پر مبنی ہیں اور اپنی عوام کو جانتے بوجھتے ہوئے, پاکستان کی کیپیسٹی جانتے ہوئے اپنی افغان عوام کو ایک جنگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں, آپ کو لانگ ٹرم سسٹین کرے گا؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ سسٹین کرے گا, کیونکہ ان کے رویے میں کوئی جوہری تبدیلی نہیں آئی اور وہ اسی طریقے سے ان کی سپورٹ انہوں نے جاری رکھی ہوئی ہے. اب پاکستان کو یہ 3 ٹریکس پہ کام کرنا پڑے گا. ایکسٹرنلی اس کو جتنے بھی ریجنل ممالک ہیں اور جو گلوبل پاورز ہیں امریکہ جیسی, ان کو بھی آن بورڈ لا کے اس معاملے میں میڈیشن کا رول ادا کرنے کی طرف کہنا پڑے گا. اور اس کے بعد دوسرا یہ ہے کہ آپ نے جو کائنیٹک آپریشنز جو ہم لوگ کر رہے ہیں اس کو اس طریقے سے کریں کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوں, اور اگر افغانستان کے اندر ان بیسس کو ہم نے ٹارگٹ کرنا ہے تو پریسائز انٹیلیجنس کی مدد سے ان کے اندر سے ہی کچھ ایسی فیکشنز ہیں جو کہ پاکستان ان کو یوز کر سکتا ہے. اور پھر جو پراپر انٹیلیجنس کے بیس پہ اگر آپ نے ڈرون وارفیئر ٹیکنالوجی استعمال کرنی ہے, آرٹلری استعمال کرنی ہے اور ایئر کا استعمال کم سے کم کریں تاکہ سویلین جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اور اس پہ وہ دنیا کو بعد میں یہ نہ ہو کہ پاکستان کے خلاف ایک اور بیانیہ جاری کریں. تو اس طریقے سے ہم نے لڑنا ہے اور اپنے اندر جو ان کی سپیسز ہیں جس کے اندر وہ آ کے پناہ لیتے تھے, پاپولیشن کو ان سے وین آف کریں, ان کو اعتماد دیں پاپولیشن کو کہ تاکہ اس میں آ کے وہ پناہ نہ لے سکیں اور یہاں اندر کوئی کوارٹر نہ دیں. جنجوعہ صاحب ایک چیز مجھے بتائیے گا, بہت سارے آپشنز ہیں. ایک آپشن تو یہ ہے جس کا اظہار خواجہ آصف صاحب کر رہے ہیں, لیکن ہم اگر افغانستان کے ڈائنامکس دیکھیں, جیوگرافی دیکھیں, لینڈ لاک کنٹری ہے, بھارت سے سرحد نہیں ملتی ہے. افغانستان پر جو قابض رجیم ہے اس کو پریشرائز کرنے کے لیے, دباؤ ڈالنے کے لیے تجارت کو کس حد تک استعمال کیا جا سکتا ہے, کیونکہ پاکستان کے بغیر افغانستان ٹریڈ نہیں کر سکتا اور بھارت اس سلسلے میں ان کے کسی کام نہیں آ سکتا. لیکن دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کا انفلوئنس کتنا ہے, بھارت جنگی مشقیں بھی کر رہا ہے, طالبان رجیم نے دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے. تو یہ اس فیکٹر میں ادھر ہم کیا کام کر سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑا لیوریج ہے, کیونکہ اگر آپ نے ٹریڈ ان کا اس وقت روکا ہوا ہے تو وہ تو لینڈ لاک ملک ہے, تو اس میں اس کی جو اکانومی کو مزید زخم پہنچے گی, مگر اس کا جو اثر ہوگا وہ پاپولیشن پہ زیادہ ہوگا. اور دوسرا یہ کہ اگر ہم نے یہ لانگ ٹرم دیکھنا ہے اسٹریٹجک ویژن کے ساتھ, تو ہمارا بھی انٹرسٹ یہ ہے کہ اگر ہم نے سینٹرل ایشیا تک رسائی اختیار کرنی ہے, کنیکٹیوٹی, ٹریڈ جس کی باتیں ہوتی ہیں, تو الٹیمیٹلی تو ان کے ساتھ ہمیں وہ بات کرنی پڑے گی. مگر اس وقت چونکہ ان کو اس رویے میں ہم نے کچھ لچک یا نرمی لانی ہے,
उस वजह से ये ट्रेड को एज हम इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, और मेरा ख्याल है ये इफ़ेक्टिव होगा और कुछ अरसे बाद वो लचक दिखाएंगे, मगर वो जौहरी तब्दीली उनके एटीट्यूड में नहीं आएगी। और ऐसा लगता है कि अफ़गानिस्तान में हालात खाना जंगी की तरफ जा रहे हैं। वो जो नॉर्दर्न अलायंस का एक NRF नॉर्दर्न रेजिस्टेंस फ्रंट है, मेरा ख्याल है वो मुतहर्रिक होगा अल्टीमेटली। कुछ डिसअफेक्टेड पश्तून फैक्शंस भी मिल जाएंगे और इनकी आपस की खाना जंगी होगी, क्योंकि ये लोग तो जमहूरियत, ह्यूमन राइट्स, राशिद साहब, और अफगान तालिबान रजीम जो है वो अफगानिस्तान के अवाम को एक बिला जवाज एक जंग में धकेलना चाह रहे हैं। बतौर शील्ड भी उन्हें इस्तेमाल ही करते हैं, अदरवाइज तो उनको कोई हुकूक भी फराम नहीं किए जाते, बच्चियों को पढ़ने नहीं दिया जाता, और अगर ट्रेड भी रुक जाएगी जैसे कि जंजुआ साहब कह रहे हैं, तो अवाम को उनके ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, उनकी गवर्नमेंट को नहीं पड़ेगा। थैंक यू सो मच राशिद अली जंजुआ साहब। जी मामला आगे किस तरफ बढ़ता है? शॉर्ट ब्रेक से रहते हैं with us. वेलकम बैक जनाब। और ज़रा आपको बता दें कि खैबर पख्तूनख्वा में शिबली फराज की जो सीट खाली हुई थी, वहाँ पर सेनेट की नशिस्त पर अब इंतखाब का जो मैदान है वो सज गया है। और सूबाई असम्बली में पोलिंग का वक्त 9 बजे से शाम 4 बजे तक है, और अभी 9 बजे पोलिंग शुरू हो गई है, नहीं हुई। क्या सूरत हाल है? 10 बजने वाले हैं। 10 तो बजने वाले हैं। तो जफ़र इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं, ज़रा उनसे जानते हैं। जफ़र, बताइएगा पोलिंग का सिलसिला कैसे जा रहा है, चल रहा है, और कौन कौन से अरकान इस वक्त पोलिंग में हिस्सा ले रहे हैं? जी बिल्कुल, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में इस वक्त सेनेट की एक नशस्त के लिए इंतखाब का सिलसिला जारी है। पोलिंग शुरू हो चुकी है। अब से थोड़ी देर कबल वज़ीर आला KP सुहेल अफरीदी जो है वो पहुंचे हैं असम्बली, क्योंकि उन्होंने आज जाना है इस्लामाबाद और वहाँ पर अडियाला में उनकी मुलाकात शेड्यूल है बानी PTI से, तो इसलिए वो अपना वोट कास्ट करने के बाद फ़ौरन बाद निकलेंगे इस्लामाबाद के लिए। जबकि स्पीकर KP असम्बली बाबर सलीम जो है वो भी पहुँच चुके हैं, और तकरीबन 5 अरकान असम्बली जो है वो इस वक्त पहुँच चुके हैं। मुकाबले की बात करें तो आज सेनेट के इस एक नशिस्त पर 2 उम्मीदवारों के मुकाबला होगा, जिसमें से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार खुर्रम ज़ीशान है, जो कि 21 जुलाई को भी इस सेनेट इंतखाबात में वो हिस्सा ले चुके हैं। वो मतलब नाराज़ उम्मीदवार के तौर पर वो मौजूद थे और उन्होंने कोई वोट नहीं लिया था, और आज उन्हें PTI का टिकट मिला है और इस टिकट पर वो ये इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के ताज मोहम्मद अफरीदी है जो इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। जबकि अगर हम बात करें अरकान की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता अरकान की तादाद KP असम्बली में वो 92 हैं, जबकि अपोजिशन के 53 अरकान हैं, जिसमें से अवामी नेशनल पार्टी के 4 अरकान ने आज होने वाले इस इंतखाब में हिस्सा ना लेने का फ़ैसला किया है। इस तरह अपोजिशन के जो मजमूई वोट होंगे आज वो 49 होंगे, जिसमें JUI, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के अरकान शामिल होंगे। जबकि आज मजमूई तौर पर देखें तो 145 के सेवान में 141 अरकान जो है वो अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। चलें, जफर हमारे नुमाइंदे आगाह कर रहे हैं जी, ANP ने आज की वोटिंग में हिस्सा ना लेने का फैसला किया। लेट्स सी क्या होता है। अभी तो 4 बजे तक पोलिंग होनी है, तो इस हवाले से अपडेट्स आती रहेंगी, आपके साथ शेयर करेंगे। जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। चलें जी, ज़रा मौसम का हाल अहवाल जान लेते हैं, क्योंकि बड़ी शिकायतें आ रही हैं। मौसम तब्दील हो रहा है, ज़ाहिर है आप एक गर्मी के फेज़ से निकल के सर्दी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन ये जो बीच का जो एक फ़ेज़ आता है, इसमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और डस्ट बहुत ज़्यादा, कराची में तो बहुत ज़्यादा डस्ट है इस वक्त, और इस वजह से लोग बीमार भी पड़ रहे हैं। इसी तरीके से हम अगर पंजाब की बात करें, बिलखुसूस अगर हम लाहौर की बात करें, तो आज मुख्तलिफ पंजाब के शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी जो है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त डिस्कस हो रही है। लाहौर फिर हम देख रहे हैं कि जो दुनिया के आलूदा तरीन शहर है, जो टॉप 5 टॉप 10 है, उनमें सर फहरिस्त नज़र आ रहा है। इसके साथ साथ कसूर है, फैसलाबाद है, मुल्तान जंग समेत यहाँ पर बदतरीन फ़ज़ाई आलूदगी देखी जा रही है। ज़ाहिर है यहाँ का मसला एक ये है कि एक तो फॉग भी है, साथ में स्मॉग भी है, तो उससे जी काफ़ी ज़्यादा लोगों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। एक चीज़ मैं नोटिस की है, सिंस आई लिव्ड इन बोथ सिटीज़, कराची लाहौर, मैंने ये चीज़ नोटिस की कि जहाँ पे कराची में बहुत से मसाइल हैं, ठीक है, डस्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, लेकिन हम बहुत सी चीज़ों में ब्लेस्ड भी हैं। लाहौर में नवंबर दिसंबर में स्मोक की वजह से ज़ीरो विजिबिलिटी होती है, इतनी ज़्यादा स्मोक होती है, और आप
اس کے ڈیوسٹیٹنگ افیکٹس ہیں آپ کے لنگس کے اوپر. مطلب دمے کا ایستھمیٹک پیشنٹس اور جن کو الرجیز والے پیشنٹس ہیں میری طرح, وہ تو ان کا سروائیول ہی بہت مشکل ہے. وداؤٹ ماسک آپ گھر سے باہر نکلنے کا تصور بھی پیدا نہیں کر سکتے. خاص طور پہ جو شادیاں لوگوں کی ڈیلے ہوتی ہیں, خاص طور پہ بچے, بزرگ, یا جو آپ کہتے ہیں نا جن کو ہیں یہ والے ایشوز, دمہ کا ایشو ہے یا جن کو اور دوسرے ایشوز ہیں, ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اچھا آپ کراچی کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے یہاں پر وہ چیز نہیں ہے, لیکن یہاں پہ ڈسٹ کا ایک عجیب سا ویدر آتا ہے, خشک ٹھنڈی تیز ہوا چلتی ہے, اس وجہ سے بھی لوگ کافی زیادہ بیمار پڑ رہے ہیں. کیا حل نکالنا چاہیے؟ ماسک کا تو ہم آپ کو بتا سکتے ہیں, لیکن ڈاکٹر اس حوالے سے ایسے موسم میں کیا احتیاط سجیسٹ کرتے ہیں؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں ایمرجنسی میڈیکل آفیسر JPMC فزیشین ڈاکٹر محمد وقاص خان صاحب. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر وقاص جوائن کرنے کے لیے. پہلے تو ذرا بتا دیں جی, یہ جو آلودہ فضا ہے یہ بیسکلی کس طریقے سے افیکٹ کرتا ہے کسی بھی شخص, کسی بھی ہیلدی انسان کو؟ اچھا دیکھیں, یہ جو اسموک کے مسئلے ہیں, بیسکلی اسموک جو ہوتا ہے یہ فوگ اور جو ہمارے یہ اسموک ہوتا ہے اس کا مکسچر ہوتا ہے. اب یہ ڈفرینٹ میتھڈ سے یہ چیزیں جو ہے نا بن سکتی ہیں, جس میں ہمارا سب سے پہلے یہ جو گاڑیوں کا فیول ہوتا ہے اس کی کمبسٹن سے, اس کے علاوہ جو ہمارا انڈسٹریل ویسٹ ہے اور ہمارے جو کراپس ہیں یہ ہمارے فضلہ, ان کے مکسچر سے جو ہے یہ چیزیں جنم لیتی ہیں. اب یہ جو ہے یہ سردیوں میں یہ مسئلے اس لیے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ سردیوں میں جو ہوا ہے وہ تھم جاتی ہے, رک جاتی ہے, پھر جب یہ ان گندگی چیزوں سے ملتی ہیں تو یہ اسموک پروڈیوس کرتی ہے. اب یہ اسموک جو ہے انتہائی مضر صحت ہے, اس سے الرجیز کے کافی مسئلے ہوتے ہیں, اور خاص طور پہ جو چھوٹے بچے ہیں اور جو بوڑھے لوگ ہیں اور جو جن کو آلریڈی جیسے آپ نے بات کری استھما اور COPD جو پھیپھڑوں کے جو مرض ہیں, تو ان لوگوں کو بہت مسئلے ہوتے ہیں اس سیزن میں نا. اور پھر جو جنرل پاپولیشن ہوتی ہے میں نزلے, کھانسی, آنکھوں کی جو ہے نا مسائل, اور ایون گردن اور گلے کی خراش وغیرہ, یہ سارے مسائل جو ہے نا جنم لیتے ہیں. اچھا اب خاص طور پر بچوں اور بزرگوں کی اگر ہم بات کریں تو اسموک کس طریقے سے ان پہ افیکٹ کر رہی ہے اور کون کون سی بیماریوں کا سامنا ہے ان کو؟ اچھا دیکھیں, جب ہم بچوں کی اور بوڑھوں کی بات کرتے ہیں نا تو یہ ویسے ہی امیونو کمپرومائزڈ ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے یہ زیادہ افیکٹڈ ہوتے ہیں. اور اب دیکھیں کہ جو اولڈ ایج ہوتے ہیں ان میں جو ہے یہ مسائل بہت زیادہ پائے جاتے ہیں. وجہ یہی ہوتی ہے کہ ان کی جو آپ کی امیونٹی ہوتی ہے وہ بہت لو ہو جاتی ہے, تو وہ بہت جلدی ان مسائل کی شکار ہو جاتے ہیں. اچھا لیکن ہم کریں کیا ایسی صورتحال میں؟ اچھا سب سے پہلے تو آپ اپنی پریونشن کریں, ماسک پہن کے رہیں, ٹھیک ہے, اور جب بھی آپ باہر جائیں پہلے تو کوشش کریں کہ آپ باہر نہ جائیں, غیر ضروری گھر سے باہر نہ نکلیں. اپنے گھر کی جو کھڑکیاں وغیرہ ہیں وہ بند رکھیں, اور جو ہے وہ ماسک کا استعمال لازمی کریں. پانی کا استعمال بہت زیادہ کریں. پانی جو ہے وہ بیسکلی آپ کی باڈی سے ٹاکسنس نکالنے کا ایک بہت اچھا کام کرتی ہے. پھلوں اور سبزیوں کا استعمال کریں. اس کے علاوہ جو ہے آپ میکسیمم کوشش کریں کہ جیسے یہ جو اسموک کا مسئلہ ہوتا ہے یہ صبح اور شام کے وقت زیادہ ہوتا ہے, تو اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ مڈ ڈے میں رکھیں. صبح آپ کوشش کر کے باہر نہ نکلیں, اور جو لوگ عادی ہیں مارننگ واک کے یا ایکسرسائز کے وہ کوشش کریں کہ اپنا وہ انڈور ایکٹیویٹیز کر لیں. اچھا دیٹس دی ریزن پنجاب میں جو اسکول ٹائمنگز ہیں وہ تھوڑا آگے بڑھا دیے گئے. کراچی کی طرف آتے ہیں, یہاں پہ اسموک نہیں ہے, بٹ یہاں پہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں ڈسٹ الرجی بہت زیادہ پیک پر ہے, لوگ اتنا بیمار پڑ رہے ہیں, تو اس کا کیا علاج ہے؟ دیکھیں جیسے آپ نے بولا کہ ایئر کوالٹی انڈیکس کراچی کا ابھی بہت خراب ہو رہا ہے, بلکہ مضر صحت ہو چکا ہے. اس کا حل یہی ہے, ایک تو آپ کی وہی سمپل آپ کی اپنی پریونشن ہے, اور ایک جو ہے گورنمنٹ لیول کی پریونشن ہے. جیسے میں نے بات کری سیلف پریونشن تو آپ سب کو پتہ ہے جو میں نے بتائی. اچھا ماسک کی بات کی جائے نا تو آئیڈیل جو ماسک ہوتا ہے وہ N95 ہوتا ہے جو اس سے پریونٹ کر سکتا ہے, جو ہم کووڈ میں استعمال بالکل. لیکن سمپل ماسک بھی ایک اسٹارٹ اپ تو ہے, کم سے کم آپ وہ تو یوز کریں. باقی گورنمنٹ لیول پہ ہم جو ہے ٹریز امپلانٹیشن وغیرہ جو ہے نا وہ ایک بہت اچھا اقدام ہوگا. اس کے علاوہ الیکٹریکل جو وہیکل ہے اس کا اگر یوز کریں, جیسے آج کل جو ہم گاڑیاں جو ہے نا ہمارے وہاں پاکستان میں تو یہ ٹرینڈ ہے کہ جو ہمارے میکسیمم گاڑی ہیں وہ کیا نام ہے گیسولین اور پیٹرول کیروسین پہ ہی چل رہی ہیں, تو ایک کاربن ایمیشن بہت زیادہ ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی غذا ہے جو خوراک ہے اس میں کیا تبدیلیاں کرنی چاہیے ایسے موسم میں؟ اچھا میں نے جیسے بات کری پانی کا استعمال اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, میکسیمم پانی کا استعمال کریں. ویسے بھی یہ جو موسم ہوتا ہے اس میں ڈی ہائیڈریشن بہت زیادہ ہوتی ہے,
عموماً لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ گرمیوں میں ڈیہائیڈریشن ہوتی ہے، لیکن یہ جو موسم ہے اس میں زیادہ ڈیہائیڈریشن کے چانسز ہوتے ہیں، تو اس میں ہائیڈریشن کا آپ خیال رکھیں. اس کے علاوہ پھلوں کا استعمال زیادہ رکھیں، اس میں فائبرز ہوتے ہیں اور اینٹی ٹاکسنز ہوتے ہیں، اور سبزیوں کا استعمال رکھیں. اچھا، اور لوگ جو جیسے اب ڈیلی کی بنیاد پہ ہو رہا ہے نا، چھینک آئی، نزلہ زکام ہو گیا، نیکسٹ ڈے ٹھیک ہو گئے، ایسے میں لوگ سیلف میڈیکیشن کر رہے ہیں، اس میں آپ لوگوں کو کیا مشورہ دیں گے؟ دیکھیں سیلف میڈیکیشنز نہ کریں، کیونکہ ہر نزلہ کھانسی جو ہے نا وہ وائرل نہیں ہوتا، کچھ بیکٹیریل بھی ہوتے ہیں. تو ذرا ہمیں تھوڑا سا ناظرین کو بتا دیں وائرل بیکٹیریل. اچھا دیکھیں جنرل فزیشین کو آپ دکھا دیں، اس میں زیادہ بہتر ہے کہ کیونکہ اگر آپ بیکٹیریل جو سور تھروٹ ہے اس کا ٹریٹمنٹ اگر نہیں کریں گے تو وہ کل کو جا کے پرسسٹنٹ ہو سکتا ہے، وہ ہارٹ کی ڈیزیز کر سکتا ہے، ایون وہ آپ کی کڈنیز پہ بھی افیکٹ کر سکتا ہے. بالکل. تو یہ جو بھی ڈاکٹر ہوتے ہیں جنرل فزیشین وہ اس چیز کو ایزیلی کیچ اپ کر لیتے ہیں. اور بس یہ کہ نزلہ کھانسی جو ہے ہمیں کیسے پتہ چلے گا یہ وائرل ہے بیکٹیریل ہے؟ دیکھیں آپ نہیں جج کر سکتی، فیور کا پیٹرن ہوتا ہے اور 2 دن 3 دن رہے تو پھر بالکل نہیں صحیح ہو تو آپ لازمی آپ ڈاکٹر کو دکھا دیں. اور کف کی بہت ساری ٹائپس ہوتی ہیں، اب وہ پروڈکٹیو کف ہے، چیسٹ کنجیشن ہے نہیں ہے، خشک کھانسی ہے، چیسٹ آپ کا کیسا ہے، ویزنگ ہو رہی ہے، اس کے علاوہ نزلہ کس ٹائپ کا ہے. ویسے تو عموماً اس جو موسم میں جو ہوتے ہیں وائرل کیسز ہی ہوتے ہیں، لیکن جو بیکٹیریل ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب ایک بڑی مشہور و معروف گولی ہے، میں اوبیسلی میں اس کا نام نہیں لے سکتا، آپ کو بخار ہے، آپ کو سر درد ہے، آپ کو ٹانگ میں درد ہے، آپ کو کہیں پر بھی درد ہے، ہمارے یہاں پیٹرن ہے کہ بس وہ گولی، ہر درد کا علاج وہی گولی ہے. ایک تو ذرا اس کے اوپر بھی روشنی ڈال دیں، دوسرا یہ جو 3 دن کا اینٹی بایوٹک کورس کر لو سب ٹھیک ہو جائے گا، اس پہ بھی روشنی ڈال دیں. دیکھیں وہی بات کہ جیسے آپ بات کر رہے ہیں، پیراسیٹامول کی بات کر رہے ہوں گے، تو ایک طرح سے غلط نہیں ہے، آپ انیشلی لے سکتے ہو. پورے ورلڈ وائڈ جو ہے نا وہ میکسیمم اسی کو ڈاکٹر پرسکرپشن لے سکتے ہیں ہم. پیراڈول تک صحیح ہے. جہاں ہم بات کرتے ہیں اینٹی بایوٹک کی، تو اینٹی بایوٹک کا یوز بغیر ڈاکٹر پرسکرپشن کے صحیح نہیں ہے. اچھا دوسرے آج کل آئیز بہت بلری ہو رہی ہیں، آنکھوں سے پانی بہت آ رہا ہے، یہ کیا ڈسٹ کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ ایگزیکٹلی یہ تو ڈسٹ ایشوز ہیں، اور یہی وہی چیزیں جو ہم بات کر رہے ہیں، ایئر کوالٹی انڈیکس، جو کہ اب کراچی کو بھی بہت زیادہ افیکٹ کرنے لگ گئی ہے. اور اس کا بھی وہی حل ہے کہ آپ جو میں نے سارے احتیاط بتائی ہیں آپ کو. تو اس میں لوگ آئی ڈراپس کا یوز کریں، کیا کریں؟ آئی ڈراپس اگر آپ بہت زیادہ افیکٹڈ ہو گئے ہیں، آپ کو ساتھ ساتھ ویزنگ بھی ہے اور فلو بھی ہے، تو آپ ڈاکٹر کو وزٹ کریں فوراً. باقی جنرل پریکاشن یہ ہے کہ آپ میکسیمم کوشش کریں آئی آپ کی کورڈ ہو. اگر آپ کا ارلی مارننگ یا لیٹ ایوننگ نکلنا ہوتا ہے تو آپ کی کم سے کم آئیز کورڈ ہو، کم سے کم آپ کا گاڑی میں ہے تو آپ کے جو شیشے ہیں وہ بند ہو. بھائی سن گلاسز اسٹائلش بھی بہت لگتے ہیں، اور آج کل تو بڑے آسانی سے ہر قیمت کے اویلیبل ہیں، بڑے اچھے لگتے ہیں، وہ یوز کر سکتے ہیں آپ. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر محمد وقاص صاحب، آپ نے ڈاکٹر وقاص ہمارے ساتھ. تھوڑی سی ایک سجیشن میں دے دوں، نے ابھی ذرا سرچ کیا کہ جی وہ کون سے پلانٹس ہیں جو پولیوشن جی روک سکتے ہیں. وہ انڈور پلانٹس ہیں زیادہ تر، تو وہ اسنیک پلانٹس ہیں. ایلو ویرا کا پودا تو بہت ایزلی اویلیبل ہے. اس کے علاوہ منی پلانٹ جو ہر گھر میں ہوتا ہے، اس سے بھی جی پولیوشن رک سکتی ہے. اس کے علاوہ بڑے مشکل سے نام ہے، ایک پیس للی ہے، ایک اسپائڈر پلانٹ ہے، باقی نام میں نہیں اس وقت پروناؤنس کروں گی تو بلا وجہ میں کیوں غلط پروناؤنس کروں. لیکن یہ جو انڈور پلانٹس ہیں یہ آپ اپنے گھر میں، اپنے روم میں، کمرے میں رکھ سکتے ہیں. اور اکثر و بیشتر جی ایئر پیوریفائر بھی لوگ یوز کرتے ہیں، لیکن اس سے آپ کے بجلی کا بل جو ہے وہ افیکٹ ہو جائے گا. اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو وائی ناٹ. اچھا ہم ذرا جب صحت عامہ سے بات کے حوالے سے بات کر ہی رہے ہیں تو پھر آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ حیدرآباد میں ڈینگی وبائی صورت اختیار کر گیا ہے، اور گزشتہ 1 ماہ میں آپ دیکھیں کہ 20 سے زائد افراد ڈینگی کا شکار ہو کر انتقال کر چکے ہیں. حیدرآباد کے سول اسپتال، سندھ گورنمنٹ اسپتال اور بھٹائی اسپتال سمیت پرائیویٹ اسپتالوں میں روزانہ کی بنیادوں پر ہم دیکھ رہے ہیں سینکڑوں ڈینگی کے مریض داخل ہو رہے ہیں. ڈینگی کی بگڑتی صورتحال پر وکلا برادری اور سیاسی جماعتوں نے احتجاج کرتے ہوئے سول اسپتال انتظامیہ کے خلاف مقدمہ بھی درج کروا دیا. یعنی کہ یہاں تک معاملہ چلا گیا ہے کہ وہ احتجاج بھی اس پر ہو رہا ہے، وہ بھی وکلا کی جانب سے اور ساتھ ہی جی سیاسی جماعتوں کی جانب سے. بات کر لیتے ہیں، ہمارے ساتھ جی موجود ہیں ہمارے نمائندے جام فرید لاکھو. جام فرید بتائیے گا، حیدرآباد میں جو ڈینگی ایک وبا کی صورت اختیار کر گیا ہے، اسپتالوں میں کیا جگہ ہے یا کم پڑ گئی ہے، اور یہ احتجاج جو ہو رہا ہے یہ کس وجہ سے ہو رہا ہے، کیا مطالبہ ہے؟ یہ جو ڈینگی ایک وبا ہو گئی ہے، سندھ کا دوسرا بڑا شہر حیدرآباد ہے. یہاں پہ
20 سے زائد جو اموات ہو چکی ہیں ڈینگی کے باعث. 16 اسپتال ہے قاسم آباد, سندھ گورنمنٹ اسپتال قاسم آباد ہے, بھٹائی اسپتال جو سرکاری اسپتال ہے حیدرآباد لطیف آباد کی, وہاں پہ جو ڈینگی کے وارڈ قائم کیے گئے ہیں, وہاں پہ جو بیڈ رکھے گئے ہیں وہ بیڈ کم ہو گئے ہیں, جس باعث جو ہے شہری پرائیویٹ اسپتالوں میں جا رہے ہیں لیکن وہاں پہ اتنی علاج کی سہولت نہیں ہے, تو جس باعث سے یہ اموات ہو رہی ہیں. تقریباً 16,000 سے زائد جو ہے کیسز رپورٹ کیے گئے ہیں اسی ماہ میں. تو انتظامیہ کی جانب سے مسلسل لاپرواہی, یعنی کوئی بھی اس پہ نہیں کیا جا رہا. احتجاج جو ہو رہا ہے یہ وکلاء نے احتجاج کیا تھا. ایک ایڈوکیٹ تھا جس کا بیٹا تھا وہ جاں بحق ہوا, جس کے بعد انہوں نے کورٹ میں ایک پٹیشن داخل کی کہ یہ جو سول ہسپتال کی انتظامیہ ہے مسلسل لاپرواہی بھگت کر رہی ہے, جس سے باعث یہ جو ڈینگی کے جو مریض ہیں وہ مر رہے ہیں. تو جس کے بعد عدالت نے احکامات جاری کیے اور مارکیٹ تھانہ حیدرآباد میں سول اسپتال کے ایم ایس اکبر ڈاہری, رجسٹرار وارڈ میڈیکل 2 سمیت جو 7 ڈاکٹر ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا, جس کے بعد بجائے جو علاج کی سہولتیں بہتر کرنے کے YDA جو ینگ ڈاکٹر ایسوسیشن ہے انہوں نے احتجاج کی کال دی اور FPD کا بائیکاٹ کر دیا. کل جو پورا دن تھا وہاں پہ مریض جو ہیں وہ علاج کے لیے آئے تھے, جو تقریباً 6 سے 7 OPD ہوتی ہے, وہ مریض جو ہیں بے یارو مددگار تھے, علاج نہ ہو سکا ان کا اور وکلاء کی جانب سے احتجاج کیا گیا. مختلف سیاسی سماجی جو تنظیمیں ہیں وہ احتجاج کری ہیں. ان کا کہنا ہے کہ 12 لاکھ سے زائد جو بجٹ ہے UC چیئرمین کی, ٹاؤن چیئرمین کو تو زیادہ بجٹ ہے لیکن شہر میں ایک اسپرے تک نہیں کیا جاتا. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ جام فرید لاکھو, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور دیکھیں احتیاط کرنی ہے آپ نے, جو پریونٹیو میجرز ہیں انڈیویجولی وہ آپ نے اپنانے ہیں. آپ نیٹ کا استعمال کریں, آپ ماسکیٹو ریپیلنٹس کا استعمال کریں, پانی نہ کھڑا ہونے دیں. بیسک بات ہے کہ ڈینگی پانی سے پھیلتا ہے. جتنی بھی مچھر سے ہونے والی بیماریاں ہیں وہ پانی کی وجہ سے مچھر کی افزائش ہوتی ہے. اور جو ڈینگی کا مچھر ہے ہمارے ہی شو میں ڈاکٹر بتا کے گئے تھے وہ ڈے ٹائم میں وائٹ لائٹ میں جی وہ آپ کو کاٹتا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ یلو لائٹس کا استعمال کریں, گھر کے اندر آپ یہ کر سکتے ہیں. اور دوسرے یہ کہ گورنمنٹ سے ایک اپیل ہے, اسپرے مہم جو ہے وہ جاری رکھیں, شہریوں کی صحت کا خیال رکھیں. تو اس طریقے سے جو ایک وبائی صورتحال ہے اس پہ کنٹرول پایا جا سکے گا. ہاں جی, موونگ فارورڈ اب ذرا آ جاتے ہیں ہم ایجوکیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ایک بڑی اچھی ہم آپ کے لیے سیگمنٹ سٹوری لے کر آئے ہیں. CSS امتحان میں ہر امیدوار آپ کو پتہ ہے دن رات ایک کر کے تیاری کرتا ہے. اس کو مقابلے کا امتحان بھی کہا جاتا ہے. 2-3 مراحل ہوتے ہیں, اسپیکنگ, لسننگ, رائٹنگ, اس میں اسٹیجز ہوتی ہیں. جب کوئی امیدوار پورے ملک سے ٹاپ پوزیشن حاصل کر لے تو یہ ایک بہت بڑا اعزاز ہے, کیونکہ بہت کمپیٹنٹ لوگ اس امتحان میں داخلہ لیتے ہیں اور اس کے ذہین ہونے کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے. آج ہمارے مہمان ایسے ہی ایک ٹاپر ہیں, ان کا نام ہے محمد شافع اعجاز. ان کا تعلق ڈسکا سے ہے اور انہوں نے 2024 کے امتحان میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے نیشنلی, مطلب پورے ملک میں. چلیں تو پھر انہی سے پھر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی محمد شافع اعجاز. تھینک یو سو مچ شافع ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو. تو پہلے تو یہ بتائیے گا کہ پہلا نمبر پاکستان میں حاصل کرنا آسان تو نہیں ہوگا, اس کے لیے آپ نے بہت پڑھا ہوگا. کتنا چیلنجنگ تھا, کیا آپ کا پیٹرن تھا, کس طرح پڑھتے تھے, ذرا ہمیں اپنی روٹین بتائیے گا. فرسٹ آف آل میڈم تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می. یہ پورا ایک ایگزام ایک پوری ایک جرنی ہوتی ہے جس میں آپ نے ڈفرینٹ سبجیکٹس کے بارے میں ڈیپتھ میں اور بریڈتھ میں بھی کافی کچھ پڑھنا ہوتا ہے. ایک تو سلیبس ہوتا ہے اور اس کے علاوہ اس میں کچھ ایسی کتابیں, میگزینس, انگلش نیوز پیپرز اس میں کور کرنی ہوتی ہیں جس سے آپ ڈفرینشیٹ کر سکیں باقی اسٹوڈنٹس سے. سو کتنے گھنٹے آپ ویسے پڑھائی کو دیتے تھے؟ میں نے یہ اپنی پروونشل مینجمنٹ سروس میں ہوں, میں آلریڈی پنجاب PMS پنجاب میں. تو میں کوشش کرتا تھا اپنی ٹریننگ کے دوران, میں نے اس کی تیاری کی تھی, تو میں کوشش کرتا تھا کہ ٹریننگ کے بعد جتنا مجھے ٹائم مل جائے اور میں اس کو فلی یوٹیلائز کروں. تو شافع آپشنل سبجیکٹس کیا چوز کیا آپ نے؟ میرے آپشنل سبجیکٹس تھے پولیٹیکل سائنس, پنجابی, یورپین ہسٹری, فلاسفی اینڈ جینڈر اسٹڈیز.
वेरी अच्छा, नाइस। तो ये बताइएगा जो एक रिटन टेस्ट होता है और फिर इंटरव्यू होता है, कौन सी चीज़ ज़्यादा मुश्किल लगती है? जी ये CSS 2024 जरा थोड़ा पिक्यूलियर था। ये इसका रिजल्ट काफी लेट आया पिछले एग्जाम से। सो एक इसके अंदर तो डिफिकल्ट चीज ही होती वेट करना और रिटर्न के रिजल्ट के लिए, और उसके बाद इंटरव्यू के लिए दोबारा से अपने आप को प्रिपेयर करना। उसके इंटरव्यू में ज्यादा आई बिलीव ज्यादा प्रिपरेशन करनी पड़ती है। तो मैं ये कहूंगा क्योंकि ये रिसेंट था अभी इंटरव्यू, तो ये ज्यादा डिफिकल्ट था मेरे। शाफा, वैसे व्हाट डू यू थिंक कि CSS पास करने के लिए आपको एक ब्रिलियंट स्टूडेंट होना चाहिए, बचपन से ही वो एक कहते हैं ना पढ़ाकू बच्चा होना चाहिए, आपका IQ बहुत टॉप नॉच होना चाहिए, या फिर एक एवरेज बच्चा नौजवान भी CSS पास कर सकते हैं? नहीं, IQ से मैं एग्री नहीं करता। मेरे ख्याल में इसमें मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है। आपका कोई भी बैकग्राउंड हो, मतलब आई कम फ्रॉम अ विलेज जाम के चीमा इन तहसील डस्का। सो अगर मैं अपने आप को कंपेयर करूँ डिफरेंट बड़े सिटीज से, लाहौर, कराची, तो उस लिहाज से शायद मेरे पास उतने रिसोर्सेज नहीं थे। तो मैं ये कहूँगा मेहनत अगर कोई भी करे, कोई भी यंगस्टर जो ट्राई करे इस एग्जाम के लिए फुल मेहनत के साथ, अच्छी किताबें पढ़े, अच्छे मैगजीन्स पढ़े, डिफरेंट रिसोर्सेज को कंसल्ट करे, तो कोई भी ये एग्जाम क्लियर कर सकता। और शुरू से ही एक बच्चे के जहन में ये चीज़ होती है कि CSS करना है बड़े होके, या फिर आफ्टर इंटरमीडिएट, आफ्टर A levels वो फिर ये डिसाइड करता है कि चलो अब CSS भी किया जा सकता है, वन ऑफ द ऑप्शंस इज CSS एज वेल? हाँ, कुछ ज्यादातर स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी में इसका आइडिया हो जाता है। मैं भी जब अपने यूनिवर्सिटी के लास्ट ईयर में था तो मैंने इसके बारे में सोचा था कि मैं कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को ना ट्राई करूंगा। तो ज्यादातर स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी में अपना ये डिसीजन लेते हैं, लेकिन कई स्टूडेंट्स होते हैं जिनको बचपन से ट्रेन किया जाता है, जिनके फैमिली में ऑलरेडी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं CSS के, PMS के, तो उनकी ट्रेनिंग पहले हो जाती है कि उन्होंने करना है बड़े होके। मुझे मेरा पर्सनल डिसीजन तो मैंने यूनिवर्सिटी में लिया था लास्ट ईयर में, तो मैं ट्राई करूंगा इसके। अच्छा, ये बताइएगा कि ये आपकी पहली कोशिश थी या आपने मुतादिद अटैम्प्ट की? दूसरे, अब आपकी दिलचस्पी किस फील्ड में? अक्सर देखा गया है लोग फॉरेन सर्विस में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं। जी मेरी ये सेकंड अटेम्प्ट थी। मैंने इससे पहले एक अटेम्प्ट की थी, उसमें मेरा एक सब्जेक्ट नहीं था क्लियर हो सका। उसके बाद मैंने PMS सर्विस में आके दोबारा ट्राई किया, तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इसमें क्लियर हो गया। तो सेकंड अटेम्प्ट थी मेरी ये। लवली। और शाफे, इस वक्त बहुत से नौजवान आपको देख रहे हैं, बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, कोई 10th क्लास में है, कोई 11th में है, और अगर वो CSS ऑप्ट करना चाहते हैं तो क्या मशवरा देंगे, क्या मैसेज, क्या पैगाम देंगे उनको? किस तरह, कहाँ से अपनी जर्नी स्टार्ट करें? मैं कहूँगा कि एक अपनी बुक रीडिंग हैबिट डेवलप करें। मेरे जो पर्सनल, जो मैं समझता हूँ कि शायद जिसकी वजह से मेरी शायद पोजीशन आ गई, वो यही है कि मैं बुक रीडिंग का काफ़ी मुझे शौक है। मैं कोई 10-15 सालों से किताबें पढ़ रहा हूँ, जब मेरा इरादा भी नहीं था CSS करने का। तो ये एक ऐसी हॉबी है जो आपको, इवन आपने अगर CSS नहीं भी करना, तो ये आपकी अपनी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग के लिए, आपकी लाइफ के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है ये हॉबी है। तो एक इस चीज को एक डेवलप करें तो आपका एप्टीट्यूड CSS के लिए वो साथ ही खुद डेवलप हो जाता है, क्योंकि उसमें भी आप इसी तरह के सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं। अच्छा, आप अच्छी किताबें पढ़ें तो। शाफे, बुक रीडिंग से मुझे याद आया कि अक्सर और बेशतर लोगों से पूछो तो जी वो कहते हैं जी किस तरह की किताबें पढ़ें, तो ये भी बड़ा मैटर करता है। आजकल सेल्फ हेल्प बुक बड़ी कहते हैं ना पॉपुलर है, लेकिन अगर आप सारी बुक्स देखें ऑलमोस्ट सभी का कंटेंट एक ही जैसा होता है। क्या उससे कोई फ़ायदा भी होता है? सेल्फ हेल्प बुक से बड़ा लोग आजकल बड़ी डिमांड है इनकी। आई पर्सनली डू नॉट लाइक सेल्फ हेल्प बुक्स। कुछ होती हैं अच्छी, ये मैं कहूँगा, क्योंकि कई काफ़ी बड़े रिसर्च साइंटिस्ट वगैरह ने भी लिखी हैं, लेकिन मेजॉरिटी उनकी इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती। मैं पर्सनली, मुझे पसंद थी लिटरेचर में, जो रशियन लिटरेचर पसंद है, इंग्लिश लिटरेचर, क्लासिक लिटरेचर मुझे पसंद था। इसके अलावा मुझे दूसरी इवन उर्दू लिटरेचर के और इंग्लिश में नॉन फिक्शन बुक्स जो लेटेस्ट आती हैं डिफरेंट मैगजीन्स में ना, वो कवर भी करते हैं कि ये बुक्स न्यू आई है तो इसको पढ़ें। तो वो मैं ऐसा करता था कि अगर कहीं किसी बुक शॉप से मिल जाए वहां से ले लूं, या इंटरनेट से डाउनलोड हो जाए। तो मेरा पर्सनल, मेरे ये लाइक थे।
क्या बात है, थैंक you यू so वेरी much, मच शाफी शाफी। एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर। भाई आप अपनी जनरल नॉलेज बढ़ाएं, हर तरह की बुक्स पढ़ा करें। थैंक यू सो मच। और ये मेरा एक सजेशन है, नॉवेल्स भी पढ़ें, क्लासिक लिटरेचर भी पढ़ें, बाखबर किसी सवेरा भी language देखा करें ना, ताकि आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा हो, न्यूज़ भी देखा करें। लेकिन बुक रीडिंग की हैबिट जो है ना बहुत कम हो गई है लोगों की, तो ये आपने ज़रूर करें। इवन लोगों ने जी अखबार भी पढ़ने छोड़ दिए वैसे। एक टाइम था लोग किताबें गिफ्ट भी करते थे एक दूसरे को, लेकिन पता है कितना अच्छा वेस्ट में दौर अभी था। भी लोग अपने साथ एक बुक कैरी करते हैं। अच्छा जी जनाब, ज़रा अब आ जाते हैं थोड़ा ज़रा ई कॉमर्स की तरफ। अच्छा। और दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी अमेज़ॉन ने 14,000 मुलाजमीन को निकालने का फैसला कर लिया है। सोचें अमेज़ॉन ने ये सब AI की हरकतें हैं, ये सब AI का AI की कसूर है। वजह से हो रहा है। बरतानवी नशरियाती इदारे के मुताबिक अमेज़ॉन ने मंगल को तस्दीक की है कि वो अपने कॉर्पोरेट शोबे में 14,000 मुलाजमतें ख़त्म करने जा रही है। कंपनी का ये कहना है कि AI के बढ़ते हुए किरदार के सबब इसे ज़्यादा मौसर और कम सतही ढांचे पर शामिल होने की ज़रूरत है। भाई आप ये AI ने कर लिया रिप्लेस। सोचें अभी तो सिर्फ इन्होंने 14,000 जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका निकालने का फैसला किया है, लेकिन कंपनी कहती है जी ये तादाद बढ़ेगी और 30,000 तक। एक तो मैं ये हैरान हूँ कि अमेज़ॉन के जो 30,000 मुलाजमीन हैं ये अब क्या करेंगे। तो इनको जी फारिग कर सकती है अमेज़ॉन कंपनी। तो अब आप सोचें जो ये कहा जा रहा था ना शुरू में कि AI आपकी जॉब खा जाएगा, तो वो हम होते हुए देख रहे हैं। और ख़ास तौर पे जो ऑनलाइन प्रोडक्ट हैं, ई कॉमर्स है, वो इससे ज़्यादा हमें इफेक्ट होता हुआ नज़र आ रहा है। नहीं तो कस्टमर सर्विस में AI आ गया है, एंकरिंग में हम मैं देख रहा हूँ कि बेबहा बॉट्स जो हैं वो आ गए हैं, AI आ गया है, घर की सफाई करने के लिए भी ह्यूमनॉइड रोबोट्स आ गए हैं, बर्तन धोने के लिए भी ह्यूमनॉइड कहाँ है रोबोट्स बर्तन धोने वाला, मुझे बता दें। प्रॉपर मैं भी कहीं खबर पढ़ा था कि अब प्रॉपर वो मतलब आप जाके परचेज भी कर कितने सकते का हैं मिल रहा है फर्स्ट भाई? शेल्फ ह्यूमनॉइड रोबोट। नहीं इससे महंगा 7-8 लाख से ऊपर का ही होगा आई बिलीव। बट तो द पॉइंट इज कि हम क्या करेंगे, इंसान कहाँ पे जाएंगे। और जो ये बात है कि आप AI के साथ या AI रोबोट्स के साथ को एग्जिस्ट करने की आदत डालें, तो को एग्जिस्ट कैसे करेंगे हम जब ये 14,000 मुलाजमतें रिडंडेंट कर दी हैं अमेज़ॉन ने। तो इसमें को एग्जिस्टिंग वाला फैक्टर कहाँ पर गया। ये दिस इज भाई आप उसको ऑपरेट करना सीखें, आप AI सीखें, आप मुख्तलिफ कोर्सेज करें, IT की करें जी, तो फिर आपका कोई काम हो सकता है। तो लेकिन अब अगर सबके मुझे बताएं सबके इंडिविजुअल रोबोट्स हो जाएंगे तो फिर कौन बॉस होगा और कौन एम्प्लॉय होगा, ये मेरा एक सवाल है। वैसे गुड क्वेश्चन है ना, अगर सबके पास अपना अपना रोबोट होगा, सभी अपना बिजनेस शुरू कर देंगे, तो फिर कौन जी काम करेगा। तो ये दुनिया का निज़ाम पता नहीं किस तरफ शिफ्ट हो रहा है, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। अच्छा और जी ज़रा कुछ बात कर लेते हैं। बड़ा हम बचपन में जी कभी आपने कोशिश की है जी कोई इनाम निकल आए, कोई कंपटीशन में हिस्सा मुझे लें? बिल्कुल अपने सितारों के ऊपर कोई ऐसा खास भरोसा नहीं है कि मैं लॉटरी खरीदूं। वो एक निकल ड्राइंग बना के भेजी थी एक मैगजीन में, तो बस मैं ये काम करती रहती थी, मेरी उस ड्राइंग उस वक्त अच्छी थी, तो जनाब मुझे प्राइस मिल गया है। वो तो इनाम था ना। बट लॉटरी कभी निकली है आपकी? नहीं लॉटरी हम जैसे लोगों की, नॉर्मल लोगों, एवरेज लोगों की लॉटरियां क्यों नहीं निकलती। मुत्तहिदा अरब अमारात की तारीख की सबसे बड़ी लॉटरी जीतने वाले खुशकिस्मत शख्स की शनाख्त उसने अपनी जाहिर कर दी है। और खलीजी मीडिया के मुताबिक अबू धाबी में मुकीम 29 साला अनिल कुमार बोला ने 100 मिलियन दिरहम की लॉटरी जीती। कैन यू गाइज बिलीव 100 मिलियन डॉलर? मुझे लगता है कि इन्होंने आइडेंटिटी छुपाई हुई थी कि पता ना लग जाए। खैर इनके यहाँ कहाँ चोरी वगैरह होती है, उनके यहाँ कहाँ वो इससे वो टैक्स। हाँ लेकिन भाई ये बताया कि वो ये कहते हैं जनाब मैंने लॉटरी के लिए कोई ख़ास हरबा इस्तेमाल नहीं किया था, बस अपनी वालदा की जो सालगिरह का महीना है उसकी मुनासबत से 11 नंबर का, यानी कि वालदा की नवंबर में सालगिरह होती होगी, इंतखाब किया और फिर एक ही बारी में 12 टिकट्स खरीदे थे। 11-12 का कोई इन्होंने जो है यहाँ पे फॉर्मूला अपनाया और उसके बाद वो ये लॉटरी जीत गए। आई एम सरप्राइज्ड। वैसे कितने 100 मिलियन डॉलर, 100 मिलियन का डॉलर पे पहुंचा दिया। दिरहम है। अच्छा 100 मिलियन दिरहम का करेंगे क्या ये? वैसे उनकी मर्जी, क्या करेंगे, मतलब जिंदगी तो सेट, लाइफ सेट हो गई। चलें कांग्रेचुलेशंस टू दिस मैन। अब इतनी आप लॉटरी और पैसों की बात कर रहे हैं, हम तो भाई सेविंग को तरस गए कि सेविंग कैसे करें आज के ज़माने में। तो जी आज का दिन हम ये बात क्यों करें, आज किफ़ायत शुआरी का दिन है। अच्छा। तो एक ज़माना था जी, कहा जाता था कि आप ज़रूरी चीज़ों पे पैसा खर्च करें, बाकी पैसे आप बचाएं। लेकिन अब लोगों की क़ुव्वत ख़रीद इतनी कम हो गई है कि वो कहते हैं जी सेविंग क्या चीज़ होती है, सेविंग हमने कब से नहीं की है। मेरा वैसे एक मानना ये है, कोशिश करके आप अपना एक एमरजेंसी फ़ंड ज़रूर बना के रखें,
جس میں آپ 3 سے 6 مہینے اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اتنا اماؤنٹ ہو کہ اگر خدا نخواستہ کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ فنڈ پھر آپ تب یوٹیلائز کریں. بٹ یہ ہوگا کب؟ جب آپ سیونگ کریں گے. بات کر لیتے ہیں کفایت شاعری کتنی بڑی انسانی صفت ہے. ہمارے ساتھ عمیر صاحب موجود ہیں. تو بہت شکریہ عمیر جلیانوالہ صاحب, آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. بڑی اچھی اچھی باتیں کر کے موٹیویٹ کرتے ہیں نوجوانوں کو بھی. عمیر صاحب ذرا مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح بھی صدف نے بات کی کہ آپ کا ایک ایمرجنسی ایک اکاؤنٹ ہونا چاہیے جس میں آپ کی 3 to 6 months کی سیونگز ہونی چاہیے, لیکن لوگ کہتے ہیں کہ پیسے جمع کرو تاکہ برے وقت میں کام آئے. میرا مینیفیسٹو یہ ہے کہ آپ یہ مینیفیسٹ ہی کیوں کرتے ہیں کہ آپ پہ برا وقت آئے گا. تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ کفایت شعری کرنی چاہیے اپنی خواہشات کو مار کے؟ ساری باتیں ہونی چاہیے, اس میں سے کوئی بھی بات غلط نہیں ہے. اور ایک بات میں ایڈ بھی کروں گا, سیونگ ہونی چاہیے ڈیفینیٹ. آپ جو کماتے ہیں وہ پورا کا پورا بالکل خرچ نہ کریں, اور اگر آپ کر رہے ہیں تو آپ دوسری بات یہ کہ آپ کبھی پراسپیرٹی پہ نہیں جا سکتے. جو آپ کما رہے ہیں اس میں سے جب آپ بچائیں گے, اور سیو نہیں بلکہ سیو کے ساتھ اس کو انویسٹ کریں, ایسی چیز میں بچائیں جس کی ویلیو بڑھتی ہے تاکہ آپ کو مستقبل میں اس کا فائدہ ہو سکے. کفایت شعری آپ کا رویہ ہے, اس کا تعلق آپ کے بہت مالدار ہونے یا غریب ہونے سے نہیں ہے. کچھ لوگ بہت کم پیسے رکھتے ہوئے بہت سادگی سے زندگی گزارتے ہیں, کچھ لوگ بہت مال رکھتے ہوئے بہت سادگی سے زندگی گزارتے ہیں. تو یہ ان کی چوائس ہوتی ہے. کچھ لوگوں کے پاس نہیں ہوتا اور قرضے لے کے بڑی بڑی چیزیں لے کے دوسروں کو دکھاتے ہیں, سوشل میڈیا پہ دکھاتے ہیں. پیسے نہیں ہوتے اور بڑی ڈیلیوریاں اور مسلسل ان کے گھر پہ گھنٹیاں بج رہی ہیں. تو یہ رویہ ہے, اور یہ آج کے سوشل میڈیا اور ای کامرس کے دور میں بہت زیادہ ہمیں پھنسا لیا گیا, آپ سمجھیں. تو اس میں بہت زیادہ اپنے آپ کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ آپ ایسی چیزوں پہ خرچ لیں جو کہ کچھ دنوں کی معنی رکھتی ہیں, کچھ ہفتوں کی, اور وہ آپ کو اس چیز سے محروم کر سکتی ہیں جو کہ آپ کی فیملی اور آپ کو بڑے فائدے دے سکتی ہے, دنیا گھما سکتی ہے, آپ کو ایسیٹس دے سکتی ہے. تو یہ ساری باتیں اہم ہیں, اور کفایت شعری ایک رویہ ہے. اور ہمیں تو بطور مسلمان نبیوں کی مثالوں سے بتایا گیا کہ سادگی کا حسن کیا ہوتا ہے, اور وہ کیسے دلوں کو جیتتا ہے, اور کردار کی طاقت سکھائی گئی. تو یقیناً آج کا دن بڑا اہم ہے. مشکل وقت ہیں, سارے پیسے خرچ نہ کریں, لیکن صرف بچائیں بھی نہ, بچانے کے ساتھ ساتھ انویسٹ کریں تاکہ وہ گرو کریں. عمیر, آپ نے بڑی اچھی بات کی. میں تھوڑا سا یہ ظاہر اس پہ ڈسکشن بھی ہم کرتے ہیں. آج کل ہم دیکھ رہے ہیں ڈیسٹینیشن ویڈنگ ہو رہی ہیں جی, ایک شادی کے پتہ نہیں کتنے ایونٹس ہوتے ہیں, اور یہ سارا مقصد جی شو آف کرنا ہے, دکھانا ہے. اور اس میری دوست نے کی, فلاں نے کی, فلاں رشتہ دار نے کی, تو ہم نے بھی اسی طرح کر کے دکھانا ہے. ظاہر یہاں پہ ہم فضول خرچی کر رہے ہیں. لیکن اگر ایک کسی کا لمیٹڈ بجٹ ہے, لیٹ سپوز 60,000 سیلری ہے, لاکھ کے اندر سیلری ہے, وہ کیسے سیونگ کر سکتا ہے آج کے دور میں؟ جی ایک تو دیکھیں, ڈیسٹینیشن ویڈنگز والے ہمیں پسند نہیں آتے, لیکن کچھ لوگوں کو کرنی چاہیے, اور کچھ جو افورڈ کر سکتے ہیں انہیں کرنی چاہیے, تاکہ اس سے آپ دیکھیں نا, ایک ڈیسٹینیشن ویڈنگ سے کتنے اور لوگ ڈیسٹینیشن پہنچتے ہیں, کتنی اچھی اچھی ہوٹلز چلتے ہیں, ساتھ کی چیزیں چلتی ہیں, تو اکانومی چلتی ہے. جب لوگ پیسہ خرچ کرتے ہیں تو وہ بری بات نہیں ہوتی, لیکن بری بات یہ ہوتی ہے کہ وہ ایک پریشر بن جائے کہ ہر کسی نے خرچ کرنا ہے. اگر ہم اس ریس میں پڑ گئے تو یقیناً وہ لوگ جو 60,000 لاکھ کمانے والے ہیں وہ تو بالکل نہیں بچا سکتے. ایک تو میرا ان کو بھرپور مشورہ ہے کہ آج کے دور میں ایک کام نہ کریں. آپ کے پاس ایسے مواقع موجود ہیں کہ آپ اس تنخواہ میں اضافہ کر سکتے ہیں. نمبر 2, گھر میں صرف ایک فرد اگر کما کے لائے گا تو بہت مشکل ہو جائے گا. کوشش کریں کہ زیادہ ہاتھ شامل ہوں, تھوڑا سا بھی کردار ادا کرنا, کوئی پڑھا سکتا ہے, کوئی آن لائن کچھ کر سکتا ہے, ایک دم سے گھر کے حالات میں تبدیلی لاتا ہے, اور گھر جو سیو نہیں کر پا رہا وہ سیو کر سکتا ہے. نمبر 3, اپنے خرچے ایسے ہی نہ چلائے کریں کہ آئے اور نکل جائیں, اس میں تھوڑی سی لکھت پڑھت لے آئیں. آج کے دور میں ایسی ایپس ہیں جس میں آپ خرچے ڈالیں تو وہ آپ کو مہینے بلکہ 6 مہینے کے بعد بتائیں گی کہ آپ کے پیسے کہاں جا رہے ہیں. آپ بڑے مزے سے اس میں سے چیزیں آلٹر کر سکتے ہیں, چاہے وہ گروسری کی لسٹ ہو, چاہے وہ آپ کی اپنی بنائے ہوئے حساب کتاب ہو. جب بھی آپ ان کا موازنہ کریں گے, آپ شرف رکھتے ہیں, آپ فیصلہ کر سکیں گے کیا چھوڑ دیں, کیا بڑھا سکتے ہیں, کیا ریپلیس کر سکتے ہیں. اور یہ ضروری
بھی ہو گیا ہے آج کے دور میں. کچھ چیزیں بہت زیادہ فالتو میں ہم پیسے خرچ کرتے ہیں جس کے آلٹرنیٹیوز اویلیبل ہوتے ہیں. اور آخری مشورہ یہ ہوگا جی کہ اچھے برے وقت آتے ہیں. جب اچھے آئیں تو مزے میں نہ لگ جائیں کہ سب اڑا دیں, اور جب برے آئیں تو یہ نہ سوچ لیں کہ اب کبھی نہیں آنے. وقت بدلتے ہیں اور یقیناً اگر آپ مشقت پہ لگے رہیں گے اور مینیج کریں گے. جو آپ نے ایمرجنسی فنڈ کی بات کی, یہ بھی بہت ضروری ہو گیا ہے کیونکہ لوگ ایک بیماری آتی ہے اور ساری چیزیں لوز کر جاتے ہیں. پلیز اپنے آپ کو ایسی ٹرین پہ نہ ڈالیں کہ آپ ان لوگوں کو خوش کرنے پہ لگے ہوئے جنہوں نے ویسے ہی کبھی الٹیمیٹلی خوش نہیں ہونا ہوتا, اور آپ محروم کس بات سے ہو رہے ہیں, اس اسینشیل سیکیورٹی سے, اس لانگ ٹرم پراسپیرٹی سے جو کہ آپ یقیناً چاہتے ہیں. ہورڈنگ کا تو بھی بالکل کلچر اپنے آ آپ کو گیا ہے. اسپیس دیں. ہم وہ چیزیں لے آتے ہیں یا وہ چیزیں گھر میں لے آتے ہیں جس کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کلچر کو بھی ختم جی کرنے دیکھیں نا, کی ضرورت ہے. ایپس ہیں جو کہ مسلسل ڈسکاؤنٹ دیتی ہیں, 30 منٹ میں آرڈر کیا تو یہ کیوں بھائی. تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمیں مائنڈ فل ہونے کی ضرورت ہے, نہیں تو اشتہار بازی تو ہمیشہ انسانوں نے دیکھی ہے. آج پرابلم یہ ہے کہ وہ اشتہار فون میں آ گیا ہے, آپ کے سامنے, آپ کے انداز میں جیسی چیزیں آپ بات کر رہی ہیں اسی وقت نظر آ رہے ہیں, تو بالکل آپ کی امپلس کو ہٹ کرتا ہے. تو انسان بھی کہیں نہ کہیں, اور ہم سب کچھ نہ کچھ ایسا ضرور لیتے ہیں جو کہ بالکل نہیں چاہیے ہوتا. تو لیکن اس پہ اسی لیے ایسے دن ہوتے ہیں نا کہ ہم مائنڈ فل ہوں اور ہم اپنے آپ کو ریمائنڈ کرا سکیں. ایک اور بات جو مجھے بڑی آسان لگتی ہے وہ یہ کہ جب آپ فالتو خرچے اگر کرتے ہیں تو ضرور سوچا کریں کہ اس خرچے میں کوئی بہت ہی بیسک آدمی کا اور فیملی کا کیا ممکن ہوتا ہے. تو میں نے دیکھا کہ میری عیاشی میں کسی کی تعلیم ممکن تھی, تو پھر میں عیاشی نہیں کرتا, میں تعلیم کسی کی ممکن بنانا چاہتا ہوں. تو اگر آپ ایک یہ اپنے دماغ میں بنائیں کہ وہ پیسے جو آپ فالتو میں خرچ رہے ہیں, آن لائن شاپنگ جو کہ ایسے ہی ایک دیوار پہ لگنا ہے اپنے, اور ایک ہی مرتبہ اس کی پوز بھی ڈالنی ہے, وہ بھی کس نے دیکھنی ہے, تو بہتر ہے کہ وہ کسی اچھی چیز میں لگ جائے جو کہ آپ کی زندگی, ہمارا معاشرہ, ہم سب کی آخرت ونس آپ وہ اس سے آپ کو کہتے ہیں نا ڈوپامین لیول آپ کا ہٹ ہو جائے گا, آپ کو دوبارہ سے کریونگ ہو جائے گی. تو یہ کہانی بھی ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. تھینک یو ویری مچ عمیر جلیانوالہ صاحب, آپ نے باخبر شعرا کے لیے وقت نکالا. اور دیکھیں جی, یو اٹریکٹ وٹ یو تھنک. تو آپ جب یہ سوچتے ہیں کہ برا وقت آئے گا, بیماری آئے گی, اس کے لیے پیسے جوڑ لو, تو پھر آپ وہی مینیفیسٹ کرتے ہیں. سرٹنلی وہ ٹائم آپ پہ آ جاتا ہے. اچھا برا وقت اللہ پاک نے کہا ہے آئے گا, اور یہ انسان کی آزمائش کے لیے آتا ہے, تو اس کے لیے آپ تیار ہیں مینٹلی, لیکن بی مائنڈ فل. دیکھیں پہلے کیا ہوتا تھا, آپ گھر سے باہر نکلتے تھے, سڑک پہ آپ کو بل بورڈ نظر آتا تھا, یا آپ کتنے آدھے گھنٹے کا 1 گھنٹے کا کوئی پروگرام دیکھتے تھے, پھر اشتہار آتا تھا. اب کیا ہے, مسلسل آپ کے موبائل پر, انسٹا, فیس بک پر ایڈ ہی ایڈ چلے آ رہے ہیں, اور آپ کچھ بول دیں تو اسی چیز کا ایڈ آنے لگتا ہے. وہ امپلسو شاپنگ سے اجتناب کریں, بٹ انویسٹنگ آن یور سیلف از ناٹ امپلسو. اگر آپ پورا مہینہ محنت کرتے ہیں, اگر اپنے لیے ایک شرٹ بائی کر لیتے ہیں اچھی سی, تو میرا خیال ہے کہ یو ڈیزرو اٹ, اور آپ کی برین ہیلتھ کے لیے بھی بڑا اچھا ہے, مینٹل ہیلتھ کے لیے اچھا, اور آپ کی سم ٹائم ہم کہتے ہیں میں ڈیزرو کرتی ہوں, میں کوئی بڑا گفٹ لے لوں, وہاں پہ جا کے ہم پھنس جاتے ہیں. ہاں, جہاں ڈائمنڈس کی بات آتی ہے, ڈائمنڈ بہت آؤٹ آف ریچ ہے, چاندی بھی آؤٹ آف ریچ ہے, گولڈ بھی آؤٹ آف ریچ ہے, ریچ میں کیا ہے. اچھا جی, ہم کہاں پہ, اچھا جی, تو ہم جب میس ٹرانزٹ سسٹم کی بات کرتے ہیں, ہم کچھ دن پہلے ہی بات کر رہے تھے گریٹر کراچی پلان کی اور کراچی کے ماسٹر پلان کی, تو وہاں سے اسلام آباد میں آپ دیکھیں کہ اربوں روپے کی الیکٹرک بسیں تو چل پڑیں, لیکن بس اسٹینڈ کی صفائی ستھرائی کا بندوبست نہ ہو سکا. اب الیکٹرک بسوں کا سب سے بڑا جو ہم کہتے ہیں نا کہ اسٹینڈ ہے, وہ ہے پم اسٹیشن. اب وہ جو پم اسٹیشن ہے اسلام آباد کا, وہ کوڑے کا ڈھیر بن چکا ہے. تو دیکھتے ہیں ذرا فرار ربانی نے ایک رپورٹ تیار کی ہے. اسلام آباد والوں کی قسمت کی سختی نہ نکل سکی. برسوں انتظار کے بعد الیکٹرک بسیں تو چل گئیں, لیکن سٹاپ پر بدبو اور کچرے کے ڈھیروں سے نجات نہ ملی. پم اسٹیشن اسلام آباد کی تمام الیکٹرک بسز روٹس کا مرکزی سٹینڈ ہے, جہاں شہر بھر کے روٹ سے بسیں نکلتی ہیں, لیکن سی ڈی اے نے مرکزی سٹاپ کو ہی نظر انداز کر دیا. جب اتنا اچھا یہ سیٹ اپ بنایا ہے تو سٹاپ بھی اسی حساب سے بنانے چاہیے. سر ٹائم سے ہوتے ہے, پانی جمع ہوتا ہے تو بس میں اترنے چڑھنے پہ بھی کافی مشکل ہوتا ہے. گندگی اور تعفن ان جدید الیکٹرک بسز کے مسافروں کا استقبال کرتی ہے. مسافر ایئر کنڈیشنڈ بس میں بیٹھنے سے قبل سٹاپ پر دھکے کھانے پر مجبور. صفائی تو ہونی چاہیے نا, گندگی تو ہے, بیٹھ جاتے ہیں, عورتوں کو بیٹھنے نہیں دیتے. شہری مطالبہ کر رہے ہیں سی ڈی اے مسافروں کے لیے سٹاپ پر سہولیات فراہم کرے. الیکٹرک بسز کے سب سے بڑے اسٹیشن پر کوڑے کا ڈھیر. سی ڈی اے نئے منصوبے شروع کرنے کا تو چیمپئن, لیکن پرانے منصوبوں کی حالت زار سے غافل.
कैमरा मैन फयाज अहमद के साथ फरर रब्बानी, ARY न्यूज़, इस्लामाबाद। टू बी ऑनेस्ट, जब कराची वाले इस तरह की रोड देखते हैं उन्हें बहुत साफ लगती है। मैं अब यही कह रहा था कि ये कूड़े का मस्कन, और आई थिंक वो उसे कर भी देंगे इस रिपोर्ट को, अगर देखेंगे साफ भी कर देंगे। जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर रहेंगे ब्रेक के बाद। स्टे राइट देयर विद अस। वेलकम बैक। अच्छा, एक ज़माना होता था याहू, याद है आपको? हॉटमेल भी याद है मुझे। .com, हॉटमेल, इस पे लोग सर्च किया करते थे। फिर आ गया गूगल। गूगल तो जी आज तक इतना पॉपुलर है कि जो भी सर्च करना है गूगल पे। फिर एक और चीज़ आ गई जिसे कहते हैं विकीपीडिया। अब जो भी लोगों को इन्फॉर्मेशन किसी के बारे में जाननी होती है, विकीपीडिया। लेकिन एक अब नई चीज़ आ गई है, और एआई भी तो आया फिर उसके। एलॉन मस्क का दावा ये है, हाँ AI भी आया। एलॉन मस्क का दावा ये है कि जो विकीपीडिया है वो एक्चुअली लेफ्ट सेंटर्ड है, यानी कि वो जो क्या कहना चाहिए, जो लेफ्ट विंग के साथ जो प्रोग्रेसिव सोच है, या जो बहुत ही अल्ट्रा प्रोग्रेसिव सोच है, वो उसको उसकी तरफ उसका टिल्ट है, तो वो अपना एक नया प्लेटफॉर्म लाए। और विकीपीडिया का एक और इशू भी है। विकीपीडिया की आज से कुछ अर्सा पहले तक हम इन्फॉर्मेशन को बड़ा क्रेडिबल समझते थे, बट विकीपीडिया की इन्फॉर्मेशन जो है इट्स एडिटेबल, तो उसमें कोई भी एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन कर सकता है अपना अकाउंट वगैरह साइन इन करके। तो उसके जो इन्फॉर्मेशन है, उसकी सोर्सेज जो हैं, उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर बहुत सवालात उठ रहे हैं। तो फिर एलॉन मस्क ने क्या किया, उन्होंने एक और नया प्लेटफॉर्म बना लिया जनाब, जिसका नाम है ग्रोकीपीडिया। और ये उन्होंने मुतारिफ करवाया मसनूई जहानत पे ग्रोकीपीडिया मबनी है, ऑनलाइन इंसाइक्लोपीडिया है। इस प्लेटफॉर्म को विकीपीडिया का मुतबादिल करार दिया जा रहा है। अब इंसाइक्लोपीडिया ग्रोकीपीडिया में 8,85,000 मज़ामीन शामिल हैं। कंपनी के मुताबिक ये मज़ामीन मसनूई जहानत ने मुख्तलिफ बुनियादी ज़राए और लाइसेंस याफ्ता मवाद को मिलाकर तैयार किए हैं। अच्छा, वो जो आप बात कह रहे थे ना विकीपीडिया के, तो यहाँ पर भी यही चीज़ हमें नज़र आ रही है। सार्फिन की गलतियों की निशानदेही के लिए इसे ओपन सोर्स रखा गया है। इट्स रॉन्ग का एक ऑप्शन दिया गया है। सो ये गलत है का बटन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट उस तरह से कि आप एडिट नहीं करेंगे, लेकिन कोई इन्फॉर्मेशन गलत होगी, जैसे कि अभी कम्युनिटी नोट आता है, जो ट्वीट होती है उस पर अगर कुछ सवालात होते हैं लोगों के जहनों में, तो उसके नीचे कम्युनिटी नोट आ रहा होता है, उसमें लोग अपनी राय का इजहार करते हैं और फिर उस पर जी ग्रॉक जो है वो अपनी राय दे रहा होता है। तो ये बटन जो है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, और हर मजमून की एडिट हिस्ट्री और फैक्ट चेक, टाइम स्टैम्प जैसी खुसूसियात भी इसमें शामिल हैं। अच्छा, इसमें एडिट हिस्ट्री और फैक्ट चेक भी है, वेरी नाइस। अच्छा, एलॉन मस्क के मुताबिक ग्रोकीपीडिया के मज़ामीन ग्रोक AI मॉडल के जरिए तैयार किए जाएंगे। तो ये जरा हमने आपको डिफरेंशिएट करके बता दिया व्हाट्स डिफरेंस। ग्रोक ने ना आकर एक काम किया है, जो रिसर्चर है ना उनकी जॉब पे बहुत सारे सवालात खड़े हो गए हैं। अब ये जो आपको रिसर्च करके देता है ना, फला शख्स ने किस टाइम पे क्या चीज़ बोली थी, वो आपको डेट के साथ, वो अखबारी तराशा, वो रेफरेंस, वो वेब रेफरेंस, वो सब कुछ आपको बता देगा। सो ग्रोक जो है ना जी बहुत सारे काम कर रहा है, साइटेशंस भी दे रहा है ग्रोक, और ग्रोक लड़ाइयाँ भी बड़ी करवा रहा है, लड़ाइयाँ भी करवा रहा है, सही। और ओपिनियन बहुत देता है, ओपिनियनेटेड है ये, इसकी अपनी भी राय है, ये नहीं कि ये आपको कोई न्यूट्रल बात बताए। तो ये तो बात हमें पता है कि AI की अपनी राय है ही है। AI जो है वो अपनी राय देता है आपको, अगर आप प्रॉम्प्ट सही से ना लिखें तो। मगर चैट GPT नहीं आपसे एग्री कर रहा होता है। जनाब ज़रा आ जाते हैं ज़रा पाकिस्तान वापस, हम और हमारे लोकल मसाइल। एबटाबाद के सियाहती मकाम अयूबिया में हम देखते हैं कि चीता जंगल से बाहर आ गया, और बड़े दिलचस्प मनाजिर तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन बस मैं कहता हूँ मुझे इस तरह के मनाजिर नहीं पसंद। निजी गेस्ट हाउस के करीब देखे जाने वाले चीते की वीडियो सामने आई। ये चीता बेबी चीता था और वो बड़ा डरा हुआ था, घबराया हुआ था। तो हमारे साथ अच्छा, ये जी महकमा वाइल्ड लाइफ की टीम ताहाल यहाँ नहीं पहुँची, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ हैं राजा हारून, उनसे जानते हैं। हारून बताइएगा, अभी ये कहाँ पर है? निजी गेस्ट हाउस के करीब देखा गया था जी। ये एबटाबाद के सियाती मकाम अयूबिया में निजी गेस्ट हाउस है, यहाँ पर चीता दाखिल हुआ और जैसे ही वहाँ के जो इंतजामिया है गेस्ट हाउस की, उसने देखा, उन्होंने वीडियो बनाई और वाइल्ड लाइफ इंतजामिया को आगाह किया, जिसकी वजह से लोगों में सब खौफ हरास भी है जो गेस्ट हाउस की इंतजामिया है, क्योंकि अभी सर्दी शुरू हो चुकी है, वहाँ पर उनको खुराक नहीं मिलती है, तो वो आबादी का रुख करते हैं। और ये गेस्ट हाउस में उसने रात भी यकीनन गुजारी होगी। अभी आप देख सकते हैं फुटेज में, हमारे नाज़रीन देख सकते हैं, वो बल्कोनी में ठहरा हुआ है और वहाँ पर अपने खराटे ले रहे हैं। लेकिन इंतजामिया की जानब से आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई ख़ास इक़दाम न होने की वजह से काफ़ी अरसे से जो ये तेंदुए हैं लोगों की जो माल मवेशी है उनको भी नुकसान पहुँचा रहे हैं और कई लोगों को भी ज़ख्मी कर चुके हैं माजी में। तो इसलिए महकमा वाइल्ड लाइफ को चाहिए कि ये इनके लिए इक़दाम उठाएँ ताकि वो जंगल तक ही महदूद रहें। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट करते राजा हारून। अच्छा, एक हम ज़रा तस्दीक कर दें कि ये चीता नहीं है, ये लेपर्ड है। ये लेपर्ड, अच्छा लेपर्ड बेबी है, छोटा सा मासूम सा, मुझे
پیار آ رہا ہے, ترس بھی آ رہا ہے, کیسے گھبرایا ہوا ہے, پتہ نہیں اس کے والدین کہاں پر ہوں گے, اس کے باقی بھائی محکمہ وائلڈ لائف کو چاہیے آ کر ذرا سچویشن کو ہینڈل کریں, دیٹ از دیئر اونلی جاب ٹو ڈو آئی گیس. اچھا جی, یہاں پر ہم ان اپنے کہتے ہیں نا نامور آرٹسٹوں کو بھی ضرور یاد رکھتے ہیں, ہمارے شو کا اکثر و بیشتر اس میں ذکر بھی ہوتا ہے. دلدار پرویز بھٹی صاحب کی یہاں پر بات کریں گے. ان کا شمار ان آرٹسٹ میں ہوتا ہے جنہوں نے پی ٹی وی پر مختصر عرصے میں اپنی منفرد میزبانی کا جو انداز تھا ان کا سب کے دلوں میں بہت زبردست جگہ بنائی. مشہور و معروف دلدار پرویز بھٹی صاحب. اچھا, بڑے دلچسپ ان کے جملے ہوا کرتے تھے, برجستہ شگفتہ جملوں سے مہمان و ناظرین کو ہنسنے پر مجبور کر دیتے تھے. اعلیٰ تعلیم یافتہ آرٹسٹ تھے, اردو, انگریزی اور پنجابی زبان پر عبور رکھتے تھے, اور انہی کی تجویز میں پی ٹی وی نے پھر پنجابی لینگویج میں پہلا کوئز شو کیا. دلدار پرویز بھٹی صاحب نیوز کاسٹر بھی آئے تھے اور انہوں نے کتابیں بھی لکھی, دلداریاں, آمنا سامنا, دلبر ان کی نمایاں کتابوں میں شامل ہیں. تو کیا بات ہے, دلبر بھی ان کی کتاب ہے. ہاں جی, آپ کو ہمیں موقع ملنا چاہیے بھائی یہ کتابیں پڑھنے کا, بلکہ موقع کیا خود ہمیں یہ کتابیں ڈھونڈنی چاہیے. ایک طرح سے ہم کہیں کہ ہمارے روحانی مطلب دیز ور دی پیپل وی یوز ٹو لک اپ ٹو, ضیاء محی الدین صاحب, دلدار صاحب. اچھا جی, اب تھوڑا سا کراچی لو آپ کے لیے, پھر آپ کہیے گا ہم نے آپ کو انفارمیشن نہیں دی. آج کے ہمارے شو کا پہلا سیگمنٹ بھی وہی تھا, کراچی میں جو ای ٹکٹ, ای چالان ہو رہے ہیں اس حوالے سے. تو جو ایپ ہے لازمی اسے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. وہ سندھ ٹریفک پولیس کی آئی تھنک ویب سائٹ ہے, اس میں وہ ایپ ہے, تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ اپنا نمبر گاڑی کا ڈالیں گے, رجسٹریشن آپ کا نمبر ہو جائے گا, پھر ساری ڈیٹیل آپ کے حوالے سے کہ آپ کو کتنے چالان ہونے ہیں کہ نہیں. اور اب ہوشیار خبردار ہو جائیں سندھ والے, ٹھیک ہے, اپنی سیٹ بیلٹ کو پہ فوکس کر لیں, سیٹ بیلٹ لگا کے رکھیں, بائک سوار ہیلمٹ لگا کے رکھیں, لین کی خلاف ورزیاں نہ کریں, موبائل یوز نہ کریں گاڑی چلاتے ہوئے, اور ساتھ ہی ساتھ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں. ماسکیٹو ریپیلنٹ اپنے گھر میں ضرور لے کے آئیں, نیٹس کا استعمال کریں, پانی کو کھڑا نہ ہونے دیں, اور ہمیں دیں اجازت. منی پلانٹ اور ایلو ویرا پلانٹ انڈور رکھ لیں. تو ہمیں اجازت دیں, اتنے سارے مفید مشورے دے دیے, پہلے خود عمل درآمد کر لیں. اللہ حافظ, پاکستان زندہ باد.